أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سفن النجاة الأعلام، من ركب سفينتهم نجا ومن تخلف عنها هلك وغرق. محترم ناظرين والسامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام ہدایت میگزین کے ساتھ ایک مرتبہ پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور پروگرام کا آغاز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خوبصورت نام سے کرتے ہوئے آئیے سب سے پہلے ہم سنتے ہیں آج کے دن کی خصوصی دعا، اور اس کے بعد پروگرام کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الذي لا أرجو إلا فضله ولا أخشى إلا عدله ولا أعتمد إلا قوله ولا أمسك إلا بحبلي بك أستجير يا ذا العفو والرضوان من الظلم والعدوان ومن غير الزمان وتواتر الأحزان وطوارق الحدثان ومن انقضاء المدة قبل التأهب والعدة وإياك أسترشد لما فيه الصلاح والإصلاح وبك أستعين فيما يقترن به النجاح والإنجاح وإياك أرغب في لباس العافية وتمامها وشمول السلامة ودوامها وأعوذ بك يا رب من همزات الشياطين وأحترز بسلطانك من جور السلاطين فتقبل ما كان من صلاتي وصومي واجعل غدي وما بعده أفضل من ساعتي ويومي وأعزني في عشيرتي وقومي واحفظني في يقظتي ونومي فأنت الله خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. اللهم إني أبرأ إليك في يومي هذا وما بعده من الآحاد من الشرك والإلحاد وأخلص لك دعائي تعرضا للإجابة وأقيم على طاعتك رجاء للإثابة فصل على محمد خير خلقك الداعي إلى حقك وأعزني بعزك الذي لا يضام واحفظني بعينك التي لا تنام واختم بالانقطاع إليك أمري وبالمغفرة عمري
إنك أنت الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں قرآن کیا کہتا ہے، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں، گزشتہ پروگرام میں ہم نے جس عنوان کے تحت پروگرام کو ترتیب دیا تھا وہ انہی ایام کی مناسبت سے، جیسا کہ ہم ماہ شعبان المعظم کی بالکل آخری ایام میں سے ہوتے ہوئے جو ہمیں ماہ رمضان المبارک سے متصل کرنے جا رہے ہیں، اور بس چند ہی ایام کا فاصلہ ہے، تو یقیناً جس طرح کہ ہم نے اپنے گزشتہ پروگرام میں بھی عرض کی تھی کہ ہمیں کس طرح سے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، استقبال کرنا ہے اس عظیم ماہ مبارک کا کہ جس میں رحمتوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بے شبہ رحمتیں اور برکتیں اس مہینے میں ہیں انسانوں کو سمیٹنے، اس کو ان کو حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو کس طرح تیار کرنا ہے. ایک ایسا تربیتی مہینہ کہ جس سے اگر ہم صحیح معنوں میں فیض یاب ہو جائیں تو یقیناً سال کے آئندہ آنے والے جو 12-11 مہینے ہیں اس میں ہم بہتر انداز میں اپنی زندگی، اپنی سوچ، اپنی فکر کو مرتب کر سکیں گے انشاءاللہ المستعان. تو یقیناً بہت ہی اہم ایک نقطہ ہے، اسی کی طرف ہم بڑھتے ہوئے آج اسی پروگرام کے اسی عنوان کے تحت اس کو تھوڑا سا آگے بڑھائیں گے کہ کس انداز سے ہمیں ماہ رمضان المبارک کی تیاری کرنا ہے اور کس سوچ کو لے کر کے اس ماہ مبارک میں ہم کو داخل ہونا ہے اور استقبال کرنا ہے ان ایام عظیم کا. اور اس کے لیے آج ہم نے گفتگو میں شریک ہمارے ساتھ بہت معزز مہمان شخصیات بھی ہوں گی. میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ ہم باقاعدہ ان کا تعارف کرائیں اور آغاز کریں، آپ کو بھی ہم پروگرام میں شامل کریں گے انشاءاللہ المستعان، لیکن اس سے پہلے ایک بہت ہی چھوٹی سی بریک، اور بریک کے فوراً بعد انشاءاللہ اسی سیگمنٹ کو ہم دوبارہ آپ کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ المستعان. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ایک مختصر سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہیں، اور بغیر کسی توقف کے پروگرام کی جو عنوان ہے، جو اس پروگرام کا گزشتہ ہفتے کی تسلسل کے ساتھ کہ استقبال رمضان کس انداز سے ہمیں اس ماہ مبارک، اس عظمتوں اور برکتوں والے مہینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ تاکہ ہم اس کے فیوز و برکات سے بہترین انداز میں اپنے آپ کو اس سے استفادہ کر سکیں. پروگرام میں ہمارے ساتھ معزز مہمان بھی شریک ہیں، اور ہم چاہیں گے کہ آپ بھی اپنے ٹیلی فون کالز کے ساتھ پروگرام میں شریک ہوں اور اپنے سوالات کے ساتھ جس انداز سے بھی جو بھی آپ کے ذہن میں گفتگو کے ساتھ سوالات ابھرتے ہیں اسی عنوان کے تحت اگر آپ سوالات کیجیے گا تو یقیناً پروگرام کو آگے بڑھانے میں بہت آسانی ہوگی. ہمیشہ کی طرح ہم پروگرام کا آغاز اسی جو کہ پہلا سیگمنٹ ہے ہمارا، قرآن کیا کہتا ہے، قرآن مجید ہی کی ایک آیہ مبارکہ سے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ. صدق اللہ العظیم. قرآن مجید کی سورہ مبارکہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 184 اور اس کے بعد 185 کی تھوڑا سا حصے کی تلاوت، اور اس میں قرآن مجید کی اس آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کو نازل کیا گیا ہے اور جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے، اور اس میں ہدایت اور حق و باطل کے امتیاز کی واضح نشانیاں موجود ہیں. لہٰذا تم میں سے جو شخص بھی اس مہینہ کو پائے گا اس پر فرض ہے کہ وہ روزہ رکھے. اسی عنوان کے تحت ہم چاہیں گے کہ ابتدائی گفتگو میں ہمارے ساتھ بہت ہی معزز مہمان شخصیات موجود ہیں. ہمارے ساتھ ہم سب کی اور آپ کی جانی پہچانی شخصیت جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا
امیر حسین نقوی صاحب قبلہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ تشریف فرما ہیں، اور ان کے ساتھ حجت الاسلام والمسلمین مولانا سجاد حسین نقوی صاحب قبلہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے بہت ہی مصروف وقت میں سے وقت نکالا اور ہمارے ہدایت ٹی وی کے ناظرین کے لیے، ان کے سوالوں کے جواب کے لیے اور ان کے علم میں اضافے کے لیے، اس بہت ہی عظیم مہینے کی آمد اور اس کے استقبال کے لیے ہمیں کس طرح سے تیار ہونا ہے اس پر گفتگو فرمانے کے لیے۔ میں چاہوں گا قبلہ اگر تھوڑی سی ابتدائی گفتگو آپ فرما دیجئے کہ کس انداز میں، گزشتہ ہفتے تو ہم نے کچھ سیدھا سیدھا باتوں پر گفتگو کی تھی کہ رمضان جس طرح عام عموماً دیکھا جاتا ہے کہ لوگ فریج کو بھرنے کی شروع کر دیتے ہیں یا کھانے پینے پہ زیادہ توجہ ہوتی ہے، اشیاء کی قیمت بڑھنی شروع ہو جاتی ہے، اور یہ صرف پاکستان ہی میں نہیں بلکہ اب ہم یورپ میں بھی دیکھتے ہیں کہ ایسا ہی ایک سلسلہ چل نکلا ہے، تو یہ اس سے تو ظاہر ہے کہ ہمیں تھوڑا سا بچنا ہے، لیکن کس انداز سے انسان اپنے آپ کو تیار کرے کہ جسمانی اور روحانی طور پہ بھی اس عظیم ماہ مبارک سے انسان مستفید ہو سکے۔ بہت شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سیدنا و نبینا و طبیب نفوسنا و القاسم محمد و علی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین اعظم اللہ عنہم رجس و طہرہم تطہیرہ و نحن دائم علی اعدائم اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسولنا الکریم و نحن علی ذلک من الشاہدین و شاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ سب سے پہلے تو آپ کی خدمت میں، سامعین کی خدمت میں، قبلہ مولانا صاحب کی خدمت میں اس عظیم مہینے کی آمد اور اس کے استقبال کی سعادت مبارک ہو۔ شاید پہلے بھی اس وجہ سے آپ نے فرمایا کہ پروگرام ہو چکا، لیکن میں چونکہ اس میں پہلی مرتبہ شامل ہو رہا ہوں اس سال، کہ ماہ رمضان جو ہے ماہ ضیافت بھی ہے، یعنی خداوند متعال جل شانہ روزہ رکھنے والے مومنین اور مومنات وہ اللہ کے مہمان ہوتے ہیں۔ یہ لفظ جو استعمال ہوا ہے، الفاظ اپنے معنی کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں، الفاظ ذریعہ ہوتے ہیں معنی تک پہنچنے کا، معنی جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ انسان کے دل و دماغ میں ہوتے ہیں، تو مہمان و میزبان کا جو تعلق اور قرب ہوتا ہے اس میں انسان ذرا تھوڑا سا سوچے، خود اپنی ہی ماحول میں سوچے کہ آدمی مہمان بن کر جائے یا اس کے یہاں مہمان ہو، تو وہ ہر آدمی وہ اپنی اخلاق، اپنے آداب اور اپنی معاشرت اور اپنے انداز سے مہمان کی تکریم کرتا ہے، جتنا اس کا حالات اس کو اجازت دیں، لیکن وہ ذات جو حالات کی پابندی نہ ہو، بے شک وہ اس کی تکریم بہت ہی کیا کہیں، یعنی کتنی زیادہ ہوگی اور کیا کچھ ہوگا، یہ کہ انسان کے بس کی بات نہیں ہے، ہمارے ادبیات کے پاس کچھ نہیں ہے کہ وہ بیان کریں۔ البتہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اتنے قرب، اتنے قریب ہو کر انسان جو ہے، تو اس میں یہی ہے کہ وہ تو خود دے گا، لیکن اس نے کچھ مزاج بھی ایسا بنا رکھا ہے کہ لوگ مانگیں تو وہ ضرور دے گا، یعنی یہ ایک تعلق قائم ہوتا ہے نا مانگنے سے، آپ جائیں خاموشی سے بیٹھ جائیں، کوئی بات ہی نہ کریں مہمان سے، میزبان سے، تو یہ کوئی تک نہیں بنتی، لہذا ایک خاص تعلق جب پیدا ہوتا ہے، قرب و الہی ہوتا ہے، تو یہ خصوصاً یعنی آپ دیکھیں قرآن مجید میں، آپ دیکھیں کہ پہلے سورہ بقرہ میں ہے کہ پہلے بھی احکام روزہ ہیں، بعد بھی میں احکام روزہ ہیں، درمیان میں ایک آیت لگی ہوئی ہے کہ اذا سالک عبادی انی فانی قریب، جب تیرے بندے مجھ سے پوچھتے ہیں، میرے متعلق پوچھتے ہیں، تو میں تو بہت قریب ہوتا ہوں، اجیب دعوت الداع، ہے نہیں، میں تو ہر پکارنے والے کی پکار کے جواب دیتا ہوں، پھر ایک مناسب انداز سے، پیارے انداز سے، محبت بھرے انداز سے کہہ دیا، میری بات کا بھی تو جواب دو،
کیا کہتے ہیں، کتنی محبت ہے. آپ اس پہ اس انداز میں دیکھیں کتنی محبت اور کتنا پیار ہے. تو یہ ہے وہ، یہ پیار کا مہینہ ہے رب العالمین سے، یہ محبت کا مہینہ ہے رب العالمین سے، اور اس مہمانی کے شرف سے پورا استفادہ کرنے کا مہینہ ہے. اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں، وہ روکتا نہیں ہے کہ ہم جو ہیں وہ اس سے مانگے نہیں. مانگنا ہمارا کام ہے، دینا اس کا کام ہے، اس لیے کہ وہ بہتر سمجھتا ہے کہ کیا چیز ہمارے لیے بہتر ہے کیا نہیں ہے. یعنی دعائے افتتاح عموماً پڑھی جاتی ہے روزانہ جو شام کو، اس میں ایک جملے ہیں، فرمایا کہ بارالہ پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے بڑی جرت دی ہے، حالانکہ میں بڑا گناہ گار ہوں، گستاخ ہوں، لیکن مجھے بڑی جرت ملی ہے تجھ سے جب مانگنا شروع کرتا ہوں، بات کرنا شروع کرتا ہوں، تو جیسے کہ میں نخروں پہ آ جاتا ہوں. یعنی جیسے کہ جہاں مجھے ڈر کر بات کرنی چاہیے، وہاں میں ناز و نخروں پہ آ جاتا ہوں. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ میں اپنی جہالت کی وجہ سے اگر تو مجھے کوئی چیز نہیں دیتا تو میں ناراض ہونے لگتا ہوں. یعنی آخری بات کوئی تک نہیں بنتی کہ نہ حق بنتا ہے لینے کا اور اس کا نہ کرنے کا حق بنتا ہے، ہمیں لینے کا حق نہیں بنتا، لیکن پھر بھی بہرحال میں نخروں پہ آ جاتا ہوں. اور اگر تو نے کچھ نہیں دیا مجھے، وہ جملے بالکل کنٹینیو ہے وہ دعا میں، اگر تو نے مجھے نہیں دیا کچھ تو اس لیے نہیں کہ تو ناراض ہے، اس لیے کہ تو تیری ذات جانتی ہے کہ کیا چیز میرے لیے مفید ہے اور کیا چیز میرے لیے مفید نہیں ہے. اور کمال شفقت، یعنی محبت ہے تیری، لیکن میں اپنی جہالت کی وجہ سے کبھی کبھی جو ہے وہ ایسے ناراض ہونا شروع کر دوں، رب سے مانگتا ہوں وہ دیتا نہیں. اور اس میں اتنا، اس جملے میں بھی اتنا زبردست ہدایت اور رہنمائی ہے کہ زندگی کے امور میں مثلا ایک آدمی مریض ہے اور بیماری کے لیے دعا مانگتا ہے، دعائیں منگواتا ہے، صدقے خیرات کرتا ہے، بیماری سے شفا نہیں ملتی، وہ کبھی کبھی دل میں سوچتا ہے کہ بھارے لائے اتنی دعائیں مانگنے کے بعد اور اتنے خیرات و صدقات کرنے کے بعد، یعنی التماس کرنے کے بعد شفا نہیں مل رہی. تھوڑا سا یقیناً دل میں سوچتا ہوگا کہ بھائی کیا ہوا، لیکن یہاں اگر وہ اس بات کو سوچے کہ رب جو فرماتا ہے بید الخیر، اگر وہ تاخیر فرما رہا ہے تو اس میں خیر ہی خیر ہے، اس کو خوشی ہوگی، بیماری میں بھی خوش ہوگا، مسکرائے گا کہ نہیں بھر اللہ، مانگنا میرا حق تھا، دینا تیرا حق تھا، نہ دیا تو اسی میں بہتری ہے میری. تو بھارت میں زندگی کی امور جو ہیں سارے کے سارے جو ہیں وہ، تو یہ موقع ایسا ہے کہ مہمان اور میزبان کے قرب سے، مہمان میزبان کی عظمت کو دیکھے اور پھر اس قرب سے فائدہ اٹھائے. تو ایک تو یہ بات ہے، اس کو کہتے ہیں ہم اسپریچولیٹی، روحانی طور پر جو ہیں وہ بلندیاں، اتنی بلندی کہ مہمان ہو گیا بندہ رب العالمین کا، ہر نیک و بد مہمان ہو گیا. اور یہ عجیب کیفیت ہے، اس کو سوچے انسان، کیفیت کو سوچے، یہ صرف جو ایک لفظ نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے وہ جسمانی طور پہ بھی، جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ ہر عبادت، رب العالمین نے انسان کو پیدا فرمایا اور انسان کے دو حصے ہیں، روح اور جسم ہے، اور اسی نے مہربان نے اس انداز کو اختیار فرمایا کہ روح اور جس کو اس کو ملا کر جو ہے عبد بنانا ہے. تو اس کی صحت کا، اس کی رہنمائی فرمائی کہ روح کو کیسے صحت مند رکھو اور اپنے جسم کو کیسے صحت مند رکھو. ہر عبادت میں، نماز سے لے کر جتنی بھی عبادات ہیں، اس میں دونوں باتوں کا خیال رکھا گیا ہے کہ عبد کے جسم اور روح، اس میں وہ صحت مند رہیں. اور ساتھ ساتھ جب عبد ایک فرد جو ہے وہ سوسائٹی کا حصہ ہوتا ہے، تاکہ فرد اور سوسائٹی بھی صحت مند ہوں اور اس صحت مندی کے ساتھ میرے سامنے آئیں، دنیا میں بھی صحت مند رہیں، جئیں خوش ہو کر، جئیں لمبی عمریں، جئیں سب کچھ جو ملتا ہے رب کریم کی طرف سے وہ کھائیں، لمبی عمریں جئیں، اور ساتھ ساتھ جب اس انداز سے جئیں گے تو اب ان کی اخروی زندگی کی اور طویل خوشحال زندگی گزرے گی. تو یہ بہت سے اس میں رب العالمین نے فائدے رکھے ہیں. اور تتقون کا مطلب جو ہے بہت سمجھ آنے والی بات ہے کہ لعلکم تتقون، اے مومنو تم پر روضہ فرض کیجیے گا جیسے پہلو پر فرض کیا جاتا. یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ آپ کو زحمت دی ہے ہم نے، ہیں یہ روزے کی زحمت ہم نے صرف آپ کو نہیں دی ہے، پہلو پر کو بھی ہم نے زحمت دی ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ. اور تقوی جو ہے تمہیں، تقوی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ خدا سے ڈرو، تقوی کا مطلب تمہارا جسم بھی بیماریوں سے بچا رہے،
تمہارا روح بھی جسماریوں سے بچا رہے، اس روح اور جسم کے پاکیزہ کر کے اور صحت مند روح اور جسم کے ساتھ تم جو ہیں وہ میرے پاس آؤ، اور میری رحمتوں، ابدی رحمتوں، ابدی فضل و کرم جو ایک مرتبہ دیے جائے گا پھر نہیں لیے جائے گا، اس سے فائدہ اٹھاؤ اور یہ اس محبت میں آگے بڑھو. یعنی میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں تقوی کا مطلب خوف خدا نہیں ہے، تقوی کا مطلب بیسیکلی محبت خدا ہے، اور پھر ایسے مہربان کو ناراض نہ کیا جائے، اس سے ڈرا جائے، ایسے مہربان کو ناراض نہ کیا جائے، مہربان سے نہ ڈرا جائے، اس کی ناراضگی سے ڈرا جائے، اس کو ناراض نہ کیا. اتنا مہربان ہو اور اس کے بغیر گزارا بھی نہ ہو. تو یہ یعنی دیکھیں، اگر میں اسے امیر المومنین کا ایک جملہ یہاں عرض کر دوں، نحو بلاغہ میں مولانا فرمایا او لوگو، یہ دو تین جملے ہیں جس میں ایک جملہ میں، جب تک تمہاری صحت خراب ہو جائے گی تب جا کر جو اپنی آخرت کا سوچو گے. او جوانو، جب تمہاری جوانی واپس لے لی جائے گی، ضعیفی کے آثار شروع ہو جائیں گے، تب جا کر تم جو ہے وہ رب کریم کی طرف بڑھو گے. مطلب عرض کر رہا ہوں. اور پھر فرمایا لوگو، تمہیں اگر کسی سے تھوڑی سی توقع ہو، یہ جملے ہیں، لوگو تمہیں اگر کسی سے تھوڑی سی توقع ہو تم اسے ناراض نہیں کرتے. تم بتاؤ کہ خدا سے تمہاری کون سی توقع نہیں ہے، پھر اس کو ناراض کیوں کرتے ہو؟ ساری توقعات ہی جس سے اللہ لاکھوں درود و سلام و مولا کی ذات پر. تو یہ ہے وہ چیز جو الحمدللہ میں نے کوشش کی دوچار تاکہ آپ کے ٹائم میں جو ہے نا، البتہ یہ کہ عبادت بھی ہے اور تربیت بھی ہے روزہ. بہت شکریہ خبرہ، آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں ابتدائی کلمات جو ہے روزے کی جو فضیلت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کس انداز سے اسے تیاری کرنا ہے اور کیا ہمیں کیسے اس سے ہم استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. قبلہ گفتگو کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے میں چاہوں گا کہ آپ کی جانب بڑھتے ہوئے ایک امام حسن مشتبہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بہت ہی خوبصورت قول ہے، اسی کی روشنی میں اسی عنوان کے تحت گفتگو کو آگے بڑھایا جائے. آپ فرماتے ہیں کہ ان اللہ جعل شہر رمضان مزمارا لخلقه فيستيقون فيه بطاعته الى مرضاته فسبق قوما ففاضوا وقصر اخرون فخابوا. کہ اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کو اپنی مخلوقات کے لیے مسابقہ کا میدان قرار دیا ہے کہ جس میں مخلوقات خدا اس کی اطاعت کے ذریعے اس کی مرضی حاصل کرنے پر سبقت لیتے ہیں، جہاں ایک گروہ سبقت لے کر کامیاب ہو جاتا ہے اور ایک دوسرا گروہ کوتاہی کر کے گھاٹے میں رہ جاتا ہے. یہ جو گروہ سبقت حاصل کرتا ہے یہ اس کی کیا صفات ہیں اور یہ کس طرح سبقت حاصل کرتے ہیں، اور جو کوتاہی کرتا ہے وہ کیسے گھاٹے میں رہتا ہے، اس پر تھوڑی روشنی ڈال دیجیے. بسم اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ کا ہدایت ٹی وی کا شکر گزار ہوں، آپ نے ہمیں موقع فراہم کیا اور قبلہ کی بہترین گفتگو اس کے سننے کے بعد حضرت امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام کے اس فرمان کی روشنی میں دو ایک جملے آگے عرض کرتا ہوں، اور وہ یہ ہیں کہ یہ ماہ مبارک جسے اللہ کی مہمانی کا مہینہ کہا گیا، جو قرآن کے نزول کا مہینہ ہے، جو جس میں لیلۃ القدر ایسی رات ہے جسے اللہ نے مہینوں میں سے چن لیا، جس کی ساعتوں کو ساعتوں پہ چن لیا، جس کی گھڑیوں کو گھڑیوں پہ انتخاب کیا اور چن لیا. امام علیہ الصلاۃ والسلام کے اس فرمان میں جو ایک مرکزی لفظ ہے وہ ہے مسابقت. اور اس مہینے کے جہاں اور بہت سارے ہیں، ایک چیز وہاں آئی ہے، یہ ہجرت کا مہینہ ہے. یعنی اس مسابقت کو اس ہجرت سے ملائیے، یہ مسابقت کا مہینہ ہے، یہ ہجرت کا مہینہ ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ ہجرت صرف وہ عمل نہیں جو ختم ہو گیا اور وہ اسی زمانے کے ساتھ مخصوص تھا اور ان دو ایک شہروں کے ساتھ مخصوص تھا کہ وہاں سے آپ نکلیے اور وہاں جائیے اور آپ مہاجر کہلائیں گے. یہ مہینہ بھی آپ کو ہجرت کا ثواب دینے کے لیے بھی آپ کی جھولیوں کا منتظر ہے کہ کون ہے جو مہاجر ہو اور اسے اس مہاجر اور ہجرت کا ثواب بھی ملے. اس میں جو سب سے پہلی بات قبلہ نے ارشاد فرمائی، وہ اپنی نیتوں کو، اپنی توجہات کو، اپنے آپ کو اس سلسلے میں آمادہ کرنا ہے کہ ہم کس مہینے میں داخل ہو رہے ہیں اور اس سے ہمیں کس طرح فیوز اور برکات جو ہیں وہ سمیٹنے ہیں، چننے نہیں ہیں، سمیٹنے ہیں. اس لیے کہ یہ اس میں یہ گنجائش نہیں ہے کہ آپ
یعنی جس مہینے میں آپ کا سو جانا عبادت ہو، سانس کا آنا جانا عبادت ہو تو ثواب شمار ہو، جس میں آپ ایک ٹوٹا ہوا یعنی آدھا خرما آپ تصدق کریں، اود پہاڑ جتنا سونا خرچ کرنے کے برابر وہ ثواب لے کے پلٹے، یعنی ثواب جس میں دیا جا رہا ہو اور ثواب بے تحاشا دیا جا رہا ہو اور اس میں سمیٹنے کی بھی دعوت عام ہو اور تنگی دامان کی بھی شکایت نہ ہو، آپ چنتے جائیے، ہم اس کے سنبھالنے کا انتظام کر لیں گے۔ میں یہ عمل مسکال حضرت خیر یہ رہا و میں یہ عمل مسکال حضرت شر یہ رہا۔ تو یہ مہینہ ہے یعنی اپنی کوتاہیوں کو چھوڑ کے اچھائیوں کی طرف بڑھنے کا، گناہوں کو چھوڑ کے نیکیوں کی طرف بڑھنے کا، اپنی کمیوں کو، اس لیے کہ انسان اپنے آپ کے اوپر جتنا بصیر ہے یا اپنے آپ کو جتنا جانتا ہے، شاید دوسرا اس کے متعلق اس کے خالق کے علاوہ دوسرا کوئی نہ جانتا ہو، اسے معلوم ہے کہ میری کون کون سی کمزوریاں ہیں، اپنی ان کمزوریوں کو چھوڑ کے تو ان خوبیوں کی طرف ہجرت کرنے کا یہ مہینہ ہے۔ اس میں دوسری چیز، اسے اللہ نے انتخاب کر لیا، چن لیا۔ ظاہر ہے اللہ نے صرف رمضان المبارک کو نہیں چنا، کئی ایک چیزوں کو چنا جسے رمضان کے وہ چنا ہوا ہونے میں کچھ ابھی سمجھ نہ آئی ہو۔ اللہ نے راتوں میں سے لیلۃ القدر کو چن لیا، اب کوئی رات یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں لیلۃ القدر جیسی ہوں۔ اللہ نے بیوت میں سے بیت اللہ کو چن لیا، دنیا اطراف و اکناف عالم سے جاتی ہے کتنی تکلیفیں اٹھانے کے بعد، صرف اس چنے ہوئے گھر کا ایک طواف کرنے کے لیے، اس کی زیارت کرنے کے لیے، جس کا طواف تو طواف صرف اس کی طرف دیکھتے رہنا بھی عند اللہ عبادت ہو۔ بھائی اسی طرح آپ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑوں میں سے صفا اور مروہ کو چن لیا، ان اللہ اصطفا آدم و نوح و آلہ ابراہیم و آلہ عمران علی العالمین، آدم اور نوح کو چن لیا، ان کی ذریات اور ان کی اولادوں کو، ان کی آل کو چن لیا۔ تو یہ جن چیزوں کو اللہ نے چن لیا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک عام سمجھنے والے کے لیے بھی یہ بات سمجھانے کے واسطے کافی ہے کہ جسے نہیں چنا گیا، یعنی زلیخا یہ نہیں کہہ سکتی میں مریم جیسی ہوں اس لیے کہ مریم کو اللہ نے چن لیا۔ یا مریم ان اللہ اصطفا کے و طہرا کے و اصطفا کے علی نساء العالمین، تو اللہ نے رمضان المبارک کو چن لیا ہے۔ اور اس میں اس سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ اس کو آپ جتنا پھیلائیں آپ اسے پھیلا سکتے ہیں، اور جتنا تھوڑے وقت میں سمجھنا چاہیں سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ نے آپ کو آپ کے گھر میں اپنا مہمان کہا، مہمان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ کس کا مہمان ہو رہا ہے۔ جس طرح میزبان کے کچھ حقوق ہیں، اسی طرح مہمان کو بھی کچھ سمجھنا چاہیے وہ کس کا مہمان ہو رہا ہے۔ جب اس کے ہاں جائے گا تو اس کو کس لباس سے جانا چاہیے، کس عجز و انکساری کے ساتھ جانا چاہیے، کن توقعات کے ساتھ جانا چاہیے، کن توجہات کے ساتھ جانا چاہیے، اور کیا کیا امیدیں لے کے، اور کیا کیا جو ہے کوتاہیاں اور خامیاں اور خرابیاں اور کمیاں ان کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے اور ان کو ترک کر کے، ان سے ہجرت کر کے اس کی طرف مہمان ہونا چاہیے۔ اور یہ 30 یا 29 دن کا ہے ایک پیریڈ، ایام معدودات، گنے چنے یہ دن ہیں، مگر مہینے کے یہ دن جو ہیں، سال کے یہ دن جو ہیں، یہ اگر اس کی منشا کے مطابق، میزبان کی منشا کے مطابق گزار لیے گئے تو میں سمجھتا ہوں باقی سال کے لیے، سال بھر یعنی باقی 11 مہینوں کے لیے یہ کافی ٹریننگ ہے، انسان بہت کچھ سیکھ جائے گا، بہت کچھ سمجھ جائے گا۔ جبکہ مقصد روزہ یہ ہے، آپ اپنے ساتھی کا روزہ افطار کرائیں اگرچہ آدھے خرما کے ساتھ، ایک گھونٹ پانی کے ساتھ، تو اس کا مطلب یہ ہے وہاں کھانے پینے کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں ہے۔ یہ ہے رمضان میں فیوز اور برکات حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا، اور ہر آدمی اپنی بصیرت کے مطابق، اپنی معرفت کے مطابق، اپنے علم فہم و ادراک کے مطابق اپنے آپ کو اپنے اس میزبان کے سامنے پیش کرے۔ بہت شکریہ شملہ، ہمارے ساتھ آپ کی اجازت سے ایک کالر ہیں، ان کو گرم شامل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، میں علی قدم بول رہا ہوں نیو یارک سے۔ جی رئیس بھائی، بہت ہی آپ نے بہت اچھا موضوع لیا ہے آج کے حوالے سے، میں بھی اس سلسلے میں کچھ کہنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے تو میں حضرت آپ کے خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں، اور میں ان سے بھی میرا یہ سوال ہے کہ قرآن شریف میں ہے سیام کے بارے میں، تو اس سیام سے کیا مراد ہے، یہ تھوڑا سا مجھے بتا دیجیے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے، جیسے کہ تقویٰ کے بارے میں ابھی قبلہ نے فرمایا، تو حقیقت میں یہی ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے عثمان بن
بن حنیف کو ایک خط لکھا جو نجب الاغا میں شامل ہے اور اس نے بہت ہی خوبصورت بات کہی ہے. وہ فرماتے ہیں اور میری طرف صرف اس طرح ہے کہ میں تقوی الہی کے ذریعے اپنے نفس کو بے قابو نہ ہونے دوں تاکہ اس دن جب خوف حد سے بڑھ جائے وہ مطمئن رہے اور پسلنے کی جگہوں پر مضبوطی سے جمع رہے. یہی دین کا راستہ ہے اور صراط مستقیم ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تقوی جو ہے اس ماہ رمضان میں وہ اس پہ عمل کرنے کی بہت ضرورت ہے اور تقوی کے مختلف مراحل ہیں. پہلا مرحلہ یہ ہے تمام واجبات کو ادا کرنا, تمام مہمات کو چھوڑنا, یہ تقوی کا پہلا مرحلہ ہے. یعنی انسان کوشش کرے کہ اللہ کے کسی مقرر کردہ فرض کو اس کے بتائے ہوئے طریقے پر سر انجام دے, مہمات سے پرہیز کرے, اور اس مرحلے پر انسان کو ہمیشہ یہ فکر کرنی چاہیے کہ اس کے اعمال و افعال میں کسی قسم کی ریاکاری اور تعریف کے حصول کی خواہش کا فرما نہ ہو. بہت ہی خوبصورت ہے دوسرا مرحلہ تقوی کا, ریاضت نفس کے لیے تقوی کا دوسرا مرحلہ. انسان مستحبات کو ادا کرے, مقدمات کو ترک کرے اور دن رات یہ کوشش کرے کوئی مستحب نہ چھوڑنے پائے اور کوئی مکروہ سر انجام نہ ہونے پائے. حقیقت میں تقوی ہمیں اس عبادت میں, اس ماہ رمضان کی عبادت میں جنہوں میں تقوی اختیار کرنے کی بہت شدید ضرورت ہے. تقوی کا اسی سلسلے میں تیسرا ہے کہ اس مرحلے میں سالک کو چاہیے کہ غفلت کو ضائع کرنے کے لیے ذکر خداوندی کا سہارا لے اور کسی بھی وقت اللہ تعالیٰ کے ہمیشہ قائم رہنے والے ساتھ کو فراموش نہ کرے. اپنے دل کو تجلیات ربانی کا مطلب ہے. آپ کا بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ہمارے ساتھ اگلے کالر ہیں, ان کو ہم شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام. جی میں بہت سلام عرض کرتا ہوں قبلہ سجاد نقوی صاحب کی, قبلہ میرے حسن نقوی صاحب آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. ایک چھوٹا سا سوال ہے سید مجاہد حسین لندن سے عرض کر رہا ہوں. جی مجاہد بھائی, ایک چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ ایک کچھ لا علمی کی وجہ سے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر ہم کسی کے ہاں سے روزہ افطار کریں گے تو ہمارے ثواب میں کمی ہو جائے گی, ہمیں اپنے ہاں سے روزہ افطار کر کے جانا چاہیے. تک اس کی وضاحت کریں کہ کیا کسی دوسرے کے ہاں سے روزہ افطار کرنے سے, یہ میں نے کچھ لوگوں سے سنا ہے کہ وہ ثواب میں کمی ہو جاتی ہے, بلکہ افطار کروانے والے کو اس کا ثواب ملے گا لیکن روزہ دار کا ثواب باقی رہے گا جیسا کہ وہ ہے. اور دوسری عام ترین جو روزہ رکھنے اور کھولنے کے اوقات ہیں قبلہ, میں متوجہ کروں گا قبلہ کو اس حوالے سے, بہت بڑا شرعی مسئلہ ہے کہ اگر ہم اوقات مقررہ پہ روزہ افطار نہ کریں تو ہمارا روزہ جو ہے نا وہ ٹوٹتا نہیں ہے. اور آج سائنس نے یہ ثابت کیا ہے کہ سورج سے زمین کا فاصلہ 30 کروڑ میل دور ہے اور روشنی زمین تک پہنچنے میں 9 منٹ اور چند سیکنڈ لیتی ہے. تو جبکہ قرآن میں حکم ہے کہ روزہ رات کو افطار کرو تو کچھ لوگ جو ہے نا اس کو شام میں افطار کرتے ہیں. اس کی شرعی حیثیت کے حوالے سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ ہدایت جو حق ہے لوگوں میں بیان کریں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. بہت شکریہ مجاہد حسین بھائی, آپ کے دونوں سوال ہم نے نوٹ کر لیے. انشاءاللہ یقیناً ہم قبلہ کی خدمت میں اس کو پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ جناب. وعلیکم قبلہ, سب سے پہلے میں دونوں عید السلام قبلہ علماء کرام کی خدمت میں اپنا نہایت ہی ادابانہ سلام عرض کرتا ہوں. اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب میں ان کے چہرہ اقدس کی زیارت کرتا ہوں. جی میں جرمنی میں رہتا ہوں, افسوس ہے کہ کبھی ادھر ہو اکثر ہفتے میں تو میں ان سے ملاقات کر لیا کریں. بہرحال ادابانہ سلام. اور میرا سوال یہ ہے جی کہ اعتکاف بیٹھنے کے لیے اگر ویکینڈ 5 دن میرے پاس خالی ہوتے ہیں, اگر ویکینڈ کام ہو تو کیا ہم 5 دن اعتکاف بیٹھ کر ویکینڈ کو گھر آ سکتے ہیں جی, یا لگاتار بیٹھنا پڑتا ہے؟ بہت شکریہ جناب, میرے حال میری بات آپ سمجھ گئے ہوں گے جی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. آپ کا بھی سوال پہنچ گیا ہم تک اور آپ کے سوال کو بھی انشاءاللہ قبلہ کے سامنے ہم پیش کریں گے. ہمارے پاس اس وقت قبلہ اگر آپ سے اجازت ہو, وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا,
بریک کے فوراً بعد ناظرین ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، آپ کہیں مت جائیے گا، ایک انتہائی مختصر سی بریک اور اس کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، چھوٹے سے مختصر سے بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ کے سوالوں کا ایک سلسلہ جو ہم نے شروع کیا. ہمارے ساتھ قبلہ سب سے پہلے ہمارے کالر تھے انیس بھائی، انہوں نے سوال کیا. چاہوں گا کہ چونکہ ہماری گفتگو سے بہت مربوط سوالات ہیں کچھ، تو ان کو ہم شامل کرتے چلیں. انہوں نے پوچھا تھا کہ صیام کا معنی کیا ہے قرآن مجید میں جو استعمال ہوا ہے، اگر اس کو جلدی سے اگر آپ، میرا خیال اتنا طویل تو اس کا جواب نہیں ہوگا. صوم صیام یعنی لغت کے اعتبار سے خشکی پیاس، یہ ان الفاظ ان معنوں میں آتا ہے، مگر صوم جس طرح حج کے معنی ارادہ، صلاۃ کے معنی دعا، صوم کے معنی خشکی تلخی، یہ ہے لغت کے اعتبار سے، مگر جب وہ وضع کے اعتبار سے تو ہر لفظ جو ہے وہ عام ہے، اور کیا ہے مورد کے حساب سے اور استعمال کے حساب سے پھر وہ خاص ہوتا ہے، پھر انہیں معنوں میں استعمال ہوتا ہے. بہت شکریہ. صوم کا معنی ہوتا ہے رکنا مطلقاً، کہ جیسے فرمایا ہے، اور اس کے بعد یعنی کھانے پینے سے اور کچھ اپنی خواہشات کو امپلیمنٹ کرنے سے رکنا. مگر اب یہ لفظ اصطلاح میں، اسلامی اصطلاح میں استعمال ہوا، اب یہ خاص کیفیت کا نام ہے کہ جس میں صبح صادق سے لے کر رات تک جو ہیں بعض چیزوں سے رکنا جو ہے، جو جائز ہیں باقی دنوں میں، مگر ان دنوں میں جو ہیں وہ حرام ہو جاتی ہیں، یعنی وہ استعمال نہیں کر سکتا آدمی، تو ان چیزوں سے رکنے کا نام صوم ہے. اور اب جو ہیں تقریباً صوم کا نام لیتے جائیں تو وہی میننگ سامنے آتے ہیں، وہ لغت کا اصلی معنی جو ہے وہ تقریباً غائب ہی ہو گیا ہے. ٹھیک، بہت شکریہ قبلہ. ہمارے ساتھ ایک کالر اور ہے، ان کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی، آپ کا نام اور کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ جی علی رضا بول رہا ہوں، لندن سے. علی حیدر بھائی جی فرمائیے. میرے بھائی کل میجر صاحب ٹی وی پہ تھے اور وہ رمضان پیکج کے بارے میں بتا رہے تھے. جی تو عمر سے ملا تھا، سوال کرنا تھا کہ جیسے ہم یہاں پر افطار کراتے ہیں ادارے میں جمل میں لوگوں کے لیے، تو ہمارے لیے سب سے بہتر کیا ہے کہ وہ ہم وہ کریں یا ہم پیکج کو سپورٹ کریں ان کے رمضان پیکج کو؟ یعنی آپ کوئی پیکیج ہو، یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اپنی مسجد میں روزہ افطار کیا جائے، یا اسی رقم کو اپنے ضروریات کو تھوڑا کم کر کے وہ مختلف غربا و مساکین کی افطاریوں کا اہتمام کیا جائے، یہ آپ پوچھ رہے ہیں؟ جی میں پوچھنے کا تھا کہ جیسے ہمارے مسجد وغیرہ میں اور ادارے وغیرہ میں، ٹھیک ہے، جیسے ہم بہت بڑے بڑے روزہ افطاری کرتے ہیں، آپ کا سوال علی حیدر بھائی سمجھ میں آ گیا. ان شاء اللہ اس کو بھی ہم قبلہ کے سامنے رکھیں گے اور ان سے رہنمائی حاصل کریں گے. بہت شکریہ آپ کی کال کا، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. قبلہ ہمارے بھائی نظیر حیدر بھائی نے دوسرا سوال کیا تھا، میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے اس کا بہترین جواب پہلے ہی اپنی گفتگو میں دے دیا، تقویٰ کا معنی اور مفہوم آپ نے سمجھا دیا. ہمارے بھائی مجاہد حسین صاحب لندن سے سوال کیا تھا، ایک بڑا دلچسپ سوال ہے، کہ جس طرح ہمیں کہا جاتا ہے کہ کسی کا روزہ افطار کرانا بہت بڑا اجر و ثواب کا باعث بنتا ہے، اور بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے کہ آپ مومنین کے دوسرے مسلمانوں کے روزوں کو افطار کروائیے، چاہے کوئی ایک آدھا خورمہ بھی ہو، آپ نے اپنی گفتگو فرمایا حدیث کے مطابق، تو اس کی طرف تو بہت زیادہ توجہ ہے، تو جو افطار کرنے والے ہیں ان کو ان کی کیا سوچ ہونی چاہیے؟ کہ وہ بعض اوقات شاید لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کہیں جا کے افطار کریں گے تو شاید روزے کے ثواب میں کچھ کمی آ جائے، بہتر یہی ہے کہ جیسا بھی ہو اپنے گھر میں ہی کر لیا جائے. اس پہ آپ کیا ان کو نصیحت فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونکہ روزہ جو ہے وہ خدا اور مخلوق خدا سے محبت کی تربیت کا نام ہے، اور اس محبت کو قائم کرنے کے لیے ایک دوسرے کی دعوت مناسب لیول تک، جو دعوتوں میں اسراف ہوتا ہے اس کی میں اعتائید نہیں کرتا، لیکن مناسب لیول تک مومنین کے آپس میں ایک دوسرے کی دعوت افطار کرنا یہ محبت کو قائم کرنے کا ایک ذریعہ ہے. اور اس کو قائم یہ آج کل اپنے وہ تکلفات میں لوگ پڑ جاتے ہیں، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں روزہ افطار کرنا ایک کام ہے، مطلب اپنے گھر پہ کرے یا باہر کرے، وہاں کسی مومن کو ثواب تاکہ پہنچے، کیونکہ یہ کسی کا افطار کیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس مومن کو ثواب ملے گا.
اگر یہ نیت ہو تو یہ تو بالکل بہت انسانی نیت ہے کہ کسی کا فائدہ کرنا، مطلب اس میں کوئی پریشانی نہیں ہوتی. ثواب جو ہے دینے والا اللہ ہے، جس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہوتی دے تو. ہمیں ڈرنا نہیں چاہیے، اگر ہم پیسے ویسے خرچ کر دیں ہمیں خرچ پریشانی ہوتی ہے کہ ہمارے تو کھاتا کم ہو جائے گا. اس سال اگر ہم نے رب العالمین کے خزانے جو ہیں وہ دینے سے کم نہیں ہوتے، اور یہ الفاظ ہیں احادیث میں بھی، دعاؤں میں یہ الفاظ ہیں. تو جب یہ بات سامنے رہے کہ ایک تو دینے والے کے خزانوں میں کمی نہیں ہوتی، ایک تو ایک یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ کسی کو کسی کا افطار اس نیت سے کریں گے آپ کہ چلیں اس لیے افطار کرتے ہیں کہ اس کو ثواب ملے، تو یہ تو آپ دوسرے کا فائدہ سوچ رہے ہیں. اس میں ایک اور ڈبل آپ ثواب دے رہے ہیں، ایک تو افطار کا ثواب اور ایک دوسرے کا فائدہ سوچ رہے ہیں. یعنی کبھی کبھی میں نے دیکھا بزرگ علماء کو کہ ایک آدمی پانی پوچھتا ہے، اب اس کو پیاس نہیں ہے، لیکن کہتا ہے لے آؤ پانی، ایک گھونٹ لے لیتا ہوں تاکہ تجھے تو ثواب مل جائے، تو نے آفر کیا ہے اس پہ تجھے ثواب مل جائے. تو یہ دوسروں کا فائدہ سوچنا جو ہے، خالی یہ نہیں ہوتا کہ پتہ نہیں لوگ جو ہے اس پہ یہ تھوڑا نگیٹو سوچ ہے کہ اپنا ثواب کم ہو جاتا ہے، بلکہ آپ کہیں کہ آپ کو بھی ثواب اسی طرح رہتا ہے اور دوسروں کو ثواب مل جاتا ہے، اور پھر آپ نے دوسرے کا فائدہ سوچا تو آپ کو ڈبل ثواب ہو گیا. اس میں تو آپ کو بالکل پریشان نہیں ہونا چاہیے. البتہ یہ ہے کہ اسراف نہیں ہونا چاہیے دعوتوں میں، بڑا اسراف ہوتا ہے کھانے پینے میں، اسراف خالی اسراف کھلانے میں نہیں ہوتا، کھانے میں بھی اسراف ہوتا ہے. جب آدمی زیادہ کھا لیتے ہیں تو یہ روزہ بیمار کر دیتا ہے، روزہ صحت کے لیے ہے. تو مناسب انداز سے اور سمپل انداز سے ہونا چاہیے. اب یہ خود اکلا پر ہے کہ کیسا ہونا چاہیے. ٹھیک، بہت شکریہ. اور اسی سے چونکہ منسلک دوسرا سوال ہے، میں کہوں گا کہ آپ بھی اس پر روشنی ڈال دیجیے. ہمارے بھائی علی حیدر صاحب نے بھی جو لندن سے سوال کیا تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں اداروں میں، مسجدوں میں جو افطار ہوتے ہیں اس میں بعض اوقات کافی پرتکلف قسم کی دعوتیں بھی ہوتی ہیں تمام لوگوں کے لیے، تو کیا اس میں صرف کرنا بہتر ہے، یا ہم جس طرح ہدایت ٹی وی پر بھی رمضان پیکیج تھا شام میں، تو جس میں مستحق ایسے افراد پاکستان میں جو رمضان میں کافی ان کے لیے مشکل اور دشواری ہوگی، جو نہیں افورڈ کر سکتے اس مہنگائی کے زمانے میں، ان کی مدد کرنا کہ وہ بہتر انداز میں اپنے روزوں کو رکھ سکیں، تو کیا کسی ایسے اس پر صرف کرنا بہتر ہے، یا انہیں اداروں ہی کی طرف توجہ دی جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جو سمجھا ہوں ان کے سوال سے اور جو ہم یہاں دیکھ رہے ہیں، ظاہر ہے وہ نیو یارک میں ایسا ہی منظر وہ بھی دیکھتے ہوں گے. بسا اوقات ہوتا یہ ہے کہ ہمارے یہاں افطار کے حساب سے یا افطار کے نام پہ اتنا کچھ وہ رزق اور اتنا کچھ کھانا ہوتا ہے جو بعد میں تلف بھی ہو جاتا ہے اور وہ بیکار جاتا ہے. تو واقعاً اگر کچھ انتظامیہ اور تنظیمیں اس قسم کا اہتمام کر لیں کہ وہ سب کی افطار بھی ہو جائے، روزہ بھی، سب افطار بھی کر لیں، اور اس کا وہ جو رزق ہے اور کھانا ہے اس کا ضیاع اور وہ پھینکنا بھی، ڈسٹ بن کا بھی وہ نہ بن جائے حصہ، وہ پھینکنا بھی نہ پڑے، اگر کچھ اس قسم کا کر لیں. اور جیسا کہ وہ ثواب کے سلسلہ میں بات ہوئی، تو ثواب تو ان کو اس صورت میں بھی مل جائے گا کہ اگر وہ سب کو ایک مقدار اور ایک مناسب حساب سے ترتیب دے کے پروگرام کہ ہمارے پاس مثلاً 100 آدمی ہیں تو ان کے افطار کے لیے کیا کچھ ہونا چاہیے، یہ انتظامیہ کا معاملہ ہے، تو وہ اس حساب سے انتظام کر لے، اور ظاہر ہے جو اس سے بچتا ہے یا اس سے جو مستضاد ہے وہ مستحق لوگوں تک پہنچ جائے تو یہ بھی ایک ذریعہ ہے، ثواب ہی ہوگا. اور ثواب کے سلسلہ میں یہ ہے کہ بسا اوقات لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک بات انہوں نے کہی اور اس کی طرف شاید توجہ نہیں ہوئی، کہ لوگ جب کوئی افطار کراتا ہے تو سمجھتے ہیں کہ ثواب اسے ملے گا ہم گھر سے افطار کر کے جائیں. نہیں، ایسا نہیں ہے. آپ کو روزہ رکھنے کا ثواب ملا اور انہیں افطار کرانے کا، اور افطار کیا آپ نے ہے، آپ کو افطار کرنے کا بھی ثواب ملے گا، روزہ رکھنے کا بھی ثواب ملے گا، اور انہیں افطار کرانے کا ثواب ملے گا. اور اللہ کے ہاں ثواب کی کوئی کمی اور شارٹیج نہیں ہے. یہ ویسے ہم نے اکثر دیکھا کہ جب آدمی کہتے ہیں فلانے کے لیے سورت فاتحہ پڑھیں، تو تھوڑی دیر کے بعد کہتے ہیں جی ایک فلانے کے لیے بھی سورت فاتحہ پڑھیں، انہوں نے غالباً پہلے نام ایڈ نہیں کیا. ہوتا دراصل یہ ہے کہ آپ یہ مثلاً ایک 100 پاور کا بلب ہے جس کی روشنی میں بیٹھے ہیں، تو اگر ہم 3 آدمی ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم 33 کی وہ روشنی حاصل کر رہے ہیں، ہم سب 100 ہی کی روشنی لے رہے ہیں. اللہ کے ہاں ثواب کی کمی نہیں ہے. سورہ فاتحہ ایک پڑھ دیں آپ کسی بڑے سے بڑے قبرستان کے کنارے پہ کھڑے ہو کے، تو جو مستحق ثواب ہیں جنہیں ثواب پہنچنا چاہیے ان سب کو پہنچے گا. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کی طرف سے حج بدل کا انتظام کیا. وہ ملتا ہے کہ جو آدمی گیا جا رہا تھا حج کے لیے، امام نے اس کو وہ حج بدل کے اخراجات دیے اور فرمایا
کہ ایک ثواب مرحوم بیٹے کو ملے گا اور اس کی طرف سے حج بھی ہو جائے گا جبکہ 9 ثواب آپ کو ملیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ثوابوں کی اللہ کے ہاں کمی نہیں ہے, بس یہ ہے کہ وہ نیت, ہم سوچتے ہیں اللہ کے بارے میں اپنی سوچ کے, اب ہم نے اس کو اتنا دے دیا باقی کس کو کیا. نہیں نہیں, اللہ کے ہاں ثواب کی کمی نہیں ہے, وہ جتنی جھولیاں پھیلی بھی ہوتی ہیں وہ سب تک پہنچ. دوسری بات جو سب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, کہ ایک تو یہ ہے کہ افطاریاں ہوتی ہیں, بہرحال وہ ہونی چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ وہ آدمی خود بیلنس کرے کہ جس طرح ہر کام کے ثواب کئی گنا ہوتا ہے ماہ رمضان میں, کئی گنا زیادہ ہو جاتا ہے. یعنی اگر ہم ماہ شب قدر کی بات کو سامنے لیں تو جیسے ایک آدمی نے 1000 مہینے سے زیادہ عمل کیا جو اس رات عمل کرے, تو اس ماہ رمضان میں تھوڑا سا پیسہ جو ہے, ویسے بھی آپ دیکھیں کہ ماہ رمضان کے اینڈ پر جو فطرہ جو ہوتا ہے وہ مستحقین کا واجب قرار دیا گیا منیمم لیول پہ نا دینا مستحقین کے لیے. تو اگر انسان تھوڑا سا جو ہے وہ اپنے ہی خرچے میں سے نکال کر, اپنے ہی سمجھے کہ ان لوگ بھی اپنے ہیں ہمارے, خدا کا تو کوئی رشتہ دار نہیں ہے, تھوڑے سے پیسے نکال لیں, تو یہ بھی ایک عمل ہے. جیسے کہ ہر کام ماہ رمضان میں نماز ہے, روزہ ہے, دعا استغفار, یہ بھی ایک ذریعہ ہے. تو غربا کی مدد کی جائے, اور چلو اگر 10 پیکج نہیں تو ایک پیکج سے ہی, مطلب کچھ نہ کچھ, یہ ایک پیکج نہیں دو آدمی مل کر اس کا حصہ بن لیں. میں کہنے کا یہ ہے کہ اس کو بھی روکا نہ جائے کہ یہ وہ چھوڑ دیا جائے, یہ کر دیا جائے, یہ سب اپنے مقام پہ سب اپنے مقام پہ جو ہیں وہ ریوارڈ ایوارڈ اور ثواب کے عمل ہیں. اس کو تھوڑا سا اگر وہ اپنی حیثیت کے لحاظ سے خدا کی طرف نہ دیکھے, سوچے کہ خدا کے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی, یہ سوچے کہ اپنی حیثیت کے لیے حساب سے افطار کے لیے بندوبست کرے اور ان کے لیے بندوبست کرے. بعض لوگ سوچتے ہیں کہ شاید کھانا نہ دیا, دیکھیں 1 کلو کھجور لے کر مسجد میں رکھ دی جائے. میں نے ایک بزرگ کو دیکھا ہے کہ وہ جب نماز کا مسافہ کرتے ہیں نا, اس کے ہاتھ میں جو ہے وہ نمک ہوتا تھا. اب لوگ نمک سے ہی کھولتے ہیں, وہ کہتا بسم اللہ یہ نمک سے ایک چٹکی لے لیجئے, مسافہ بھی کر رہا ہے اور ایک جو ہے وہ اب اس نے افطار کرا دیا. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آدمی کو ہیلا طریقے اختیار ہونے چاہیے کہ بھائی افطار کرانا ہے کیسے ہے, وہ ثواب لینا ہے, ثواب حاصل کرنے کے اس کو ٹیکٹس آنے چاہیے. میں حیران ہوں اس بزرگ کی سوچ پر کہ وہ جو مسافر کے لیے نکلتا تھا ایک پڑیا نمک بھی لاتا تھا, اب جو سب کے لیے جو ہے وہ جب کہا ہاں جی السلام علیکم مسافر گیا, ذرا جی نمک کی چٹکی لے لیں, اب افطار ہو گیا, اس کو ثواب مل گیا, اس کا خرچہ بھی کچھ نہیں ہوا. اگر یہ نمک بھی, لیکن یہ نہ کر رہا کہ سارے نمک لے کر چٹکی لے کر کھڑے ہو جائیں, کچھ دوسرے بھی کھجورے وجورے بھی ہوں تاکہ مومن ہمارے پہ ناراض نہ, مولانا نے مروا دیا ہے جی, تو کچھ نہ کچھ بھی ہونا چاہیے جو کر سکتا ہے مناسب انداز سے, ماڈریٹ انداز سے. وہ ایک بات درمیان دونوں سے میرے نکل گئی, قبلہ نے تھوڑا ذکر کیا, وہ جو فریجیں بھرنا جو ہوتا ہے, ہم اس کو عمل کو غلط نہیں کہہ رہے. مطلب کہنے کہ یہ ایک بعض لوگ جسے عنوان سے سامان رکھ لیتے ہیں تاکہ دن کو خریداری نہ کرنا پڑے, موقع ملے تو آرام کر لیں. ہم ان کی نیت پہ شک نہیں کر رہے, اگر وہ فریج بھرنا چاہتے ہیں تو شک بھر لیں, لیکن کھانے پینے میں اس میں اسراف نہ کریں تاکہ یہ کہ محرم جسے ماہ رمضان میں خرچ کرنے کا ہے, اس لیے اسراف سے منع کیا گیا ہے, اسراف سے رکیں. وہ کیا ہوتا ہے اسراف, یہ آپ کا ڈیسیجن ہے, ہمارا نہیں ہے. بہت شکریہ, آپ نے بہت ہی خوبصورت بات کی طرف ایک نقطے کی طرف توجہ دلائی. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے کافی دیر سے منتظر, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدات اکرام آپ سب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ روزہ افطار کرانا کیا یہ انسان کی طرف سے ایک صدقہ ہے؟ کہ کسی کو روزہ افطار صدقے کے ذمن میں آتا ہے, اگر یہ صدقے کے ذمن میں آتا ہے تو سادات کو کسی کے ساتھ یا کسی سے روزہ اپنے لیے افطار کرانا چاہیے یا نہیں؟ اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ ظاہری طور پر روزہ, نماز, حج, زکوٰۃ, خمس اور جتنے بھی فروع دین ہیں ان میں ہم کوشش یہی کرتے ہیں کہ جتنی سے جتنی معلومات پہنچائی جا سکے اور جتنا اس پر عمل کیا جا سکے کرے. تو اگر میں سمجھا سکوں تو جتنی بھی بے زبان چیزیں ہیں جو بول نہیں سکتی, جیسے صفا و مروہ ہے, کعبہ ہے, نماز ہے, روزہ ہے, یہ آپ کو واپس جواب نہیں دیتی, آپ کا عمل جو ہے وہ اللہ اور آپ کے درمیان ہے یا جو کچھ بھی اللہ جانتا ہے وہ بہتر ہے, یہ آپ کو نہیں کہیں گے کہ غلط کر رہے ہیں یا صحیح. تو آج جو مسلم امت کی یہ حالت ہے کہ نہ کسی کی عزت محفوظ ہے, نہ جان محفوظ ہے, نہ کوئی
ایک دوسرے کا کوئی لحاظ باقی رہ گیا ہے تو کیا یہ ناطقِ قرآن سے دوری کی وجہ سے ہوا ہے؟ باقی سب چیزیں تو ہم نے اپنا لی، لیکن جو ناطقِ قرآن ہیں ان کو چھوڑنے کی وجہ سے آج مسلمان اصل میں یہ فروع دین بازار لانے کے بعد بھی ثواب کا مستحق ہے؟ شکریہ جی. ٹھیک، بہت شکریہ ہمارے بھائی، آپ نے بہت ہی ایک اہم نقطے کی طرف توجہ دلائی. یقیناً اس کو ہمارے پروگرام کے دوسرے حصے کا جز بننا تھا اور ہم اسی کی طرف توجہ کرنے والے تھے، یقیناً اس کو ہم اس میں شامل کریں گے. لیکن آپ کا پہلا سوال جو تھا وہ یقیناً رمضان اور روزے اور افطار سے متعلق تھا، تو اس کو ہم پروگرام کے اسی حصے میں شامل رکھتے ہیں. اس کے بعد قبلہ ہمارے ایک اور بھائی تھے، انہوں نے جرمنی سے سوال کیا تھا، چھوٹا سا سوال تھا جلدی سے، کہ وہ اعتکاف کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے تھے کہ میں 5 دن کام کرتا ہوں، 2 دن چھٹی ہوتی ہے، تو کم سے کم جو ہے وہ کتنا ان کو درکار ہوگا؟ دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعتکاف محمد و آل محمد علیہ السلام کے احکامات کے مطابق منیمم 3 دن ہے، 2 راتیں درمیان میں آتی ہیں، 3 دن ہوتے ہیں، اس سے کم اعتکاف ہو نہیں سکتا. وہ خواہ رمضان میں، اخیر رمضان میں ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے، مطلب حضور بھی بیٹھا کرتے تھے، رجب ہے، دوسرے مہینے ہیں کہ دوسرے مہینے میں بیٹھا جا سکتا ہے، لیکن رمضان کا اپنا مقام ہے اس اعتکاف کا، اور وہ ہوتا بھی مسجد میں ہے، گھر میں نہیں ہوتا. ہاں، خواتین گھر میں بیٹھ سکتی ہیں، ایک علیحدہ جگہ بنا کر جہاں وہ خواتین کے لیے ہے وہ بیٹھ سکتی ہیں اور اعتکاف کر سکتی ہیں، لیکن یہ ایک مرد کے لیے ہے کہ جامع مسجد میں جہاں جمعہ پڑھا جاتا ہے وہاں وہ اعتکاف کرے اور وہاں 3 دن مسجد میں رہے، سوائے ضروری حاجات کے پورا کرنے کے لیے باہر نہیں نکل سکتا. وہیں تلاوت، دعا، استغفار میں، وہاں بھی مسجد میں بیٹھ کر گپ شپ نہیں لگا سکتا. اور بہرحال آج نئی ٹیکنالوجی ہے، ٹیلی فون، وہ اس کو ساتھ لے گیا تو پھر تو ہر طرف سے فون آتے رہیں گے. ہاں، ٹیلی فون پہ دعائیں ہوتی ہیں، مطلب ٹیلی فون سے دشمن نہیں ہے، ٹیلی فون کے جو استعمال سے ذرا اجتناب کیا جائے اس وقت 3 دنوں میں، اگر دعائیں ہیں، کچھ اور مطالعہ کرنا ہے، قرآن ہے، وہ یعنی تو بے شک اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن کیا ہے کہ وہ گپ شپ باہر سے، گھر سے، کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، کوشش کرے کہ اپنے آپ کو دنیا سے منقطع کر لیں اور منقطع کر کے رب العالمین سے اپنا تعلق قائم کرے، دعا، استغفار، تلاوت، نمازیں، قضا نمازیں، والدین کی قضا نمازیں، جو کر سکتا ہے، جتنی ہمت ہے، اس میں ظاہر ہے تھوڑا بہت سونا بھی ہوتا ہے. تو بہرحال یہ احکامات مفصل موجود ہیں، اور اس لیے البتہ یہ ہے کہ بس اوقات آدمی جو ہیں وہ مسجد میں اگر نجس ہو جائے تو باہر نکل کر غسل وغیرہ کر کے، اس کے لیے اگر مسجد میں بندوبست نہ ہو تو گھر جا سکتا ہے اور گھر سے وہ کر کے آ سکتا ہے. اور اسی طرح یہ ہے کہ اگر مسلم کم از کم گفتگو کرے، ہاں، کم از کم، اور راستے میں جاتے ہوئے، راستے میں جاتے ہوئے مختصر ترین راستے اختیار کرے گھر جانے کے لیے اگر ضرورت پڑ جائے تو، اسی طرح جو ہے وہ واپس آتے ہوئے بھی مختصر، یہ سارے احکامات موجود ہیں فقہ کتابوں میں. اس سے اگر وہ ایک مرتبہ اعتکاف بیٹھنے سے پہلے، اور اگر 2 دن ملتے ہیں اسے 2 دن میں اعتکاف نہیں ہوتا، ایک آدھ دن ملانا پڑے گا اپنے اس 2 دنوں کے ساتھ چھٹی لے کر تاکہ 3 دن کا اعتکاف ہو جائے. یعنی دو دن اگر ہو جائیں تو تیسرا دن واجب ہو جائے. ہاں ضرور، تیسرا دن واجب ہو جاتا. بہت شکریہ قبلہ. اس کے بعد ہمارے ایک بھائی نے سوال کیا تھا، میں چاہوں گا کہ اس پہ ہم تھوڑا سا اگر آپ مختصر بتا دیں، مجاہد حسن بھائی نے لندن سے، کہ وقت مقررہ پر روزہ افطار کرنا اور اس کی اہمیت. میں سمجھتا ہوں پچھلے ہفتے کچھ گفتگو اس پہ ہوئی تھی، لیکن ان کے چونکہ انہوں نے سوال کیا ہے مختصرا، کہ اس میں بعض اوقات دیکھا جاتا ہے کہ جلدی بڑی کی جاتی ہے، تو یہ جلدی کا تعلق ظاہر ہے کہ ذرا صرف کھانے پینے سے اجتناب کا نہیں ہے بلکہ بہت ساری چیزیں بھی اس میں شامل ہیں. تو کیا اس میں کیا صورت ہونی چاہیے کہ بہت بس ایک دم کھانے کے اوپر حملہ کر دینا چاہیے، یا نماز پڑھ کے آرام سے کھانا کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے؟ روزے کے سلسلے میں پچھلے ہفتے بھی عرض کیا گیا تھا کہ روزہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے صبح صادق سے، بے شک، اور اس میں وہ جو اوقات یعنی گھڑیوں کو دیکھ کے بنائے گئے ہیں اس کو یہ پیش نظر اور ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے کہ احتیاط جو ہے وہ ہاتھ سے نہ جائے، اس کو ضرور پیش نظر رکھا جائے. یعنی اگر آپ ایگزیکٹلی اس وقت سے 2-4 منٹ پہلے کھانا پینا بند کر دیں تو یہ حفظ ما تقدم بھی ہوگا اور احتیاط پہ عمل بھی ہوگا. اسی طرح ثم اتم الصیام الى اللیل، پھر روزہ مکمل کرو رات تک. اب یہ رات تک کا جو ترجمہ ہے، یا اس کو اپنی گھڑی کے حساب سے دیکھنا کہ اتنے بج کے اتنے منٹ پہ، یہ بھی اس احتیاط کو ملحوظ خاطر اور پیش نظر رکھ کے ہونا چاہیے کہ وہ جو مشرق کی طرف سے سرخی ہے وہ
ختم ہو جائے اور سیاہی جو ہے وہ سر سے گزر جائے. ظاہر ہے یہ چیزیں یہاں کون اس کو حساب کرے اور کون ان سرخیوں اور سیاہیوں کو دیکھے, مگر یہ ہے کہ اس احتیاط کو بھی پیش نظر رکھے. اور جو تعلیمات اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی روشنی میں ہے وہ یہ ہے کہ پانچوں نمازیں جو ہیں وہ روزے کی حالت میں ہوں. نماز فجر روزہ رکھ کے پڑھے, نماز ظہرائن ظاہر ہے وہ تو ظہرائن کے وقت ہوتی ہے وہ تو روزے کی حالت میں ہوگی, اور مغربین جو ہے وہ بھی نماز روزے کی حالت میں رکھی پڑھی جائے. میں مولانا صاحب کے ساتھ ایک بات اور کہ روزہ جب روزہ کے لیے سحری کھانا ضروری نہیں ہے, ریکمینڈیڈ ہے. ٹھیک, روزہ اپنے ٹائم پہ شروع ہو جاتا ہے, اگر رات کو نیت کر لی تھی اپنے ٹائم پہ شروع ہو جاتا ہے. جب اس کا ٹائم ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, کھانا ضروری نہیں. اب یہ روزہ مکروہ مکروہ نہیں ہوتا, روزہ ختم ہو جاتا ہے اپنے ٹائم پہ آ کر, لہذا کھانا ضروری نہیں ہوتا. ہاں مکروہ نماز ہوتی ہے, اگر آپ مغرب کی نماز پیاسے ہیں اور سخت بھوکے ہیں, بعض دیکھیں نا بیماری ہے بعض لوگوں کو, یا بیماری نہیں بھی ہے بھوک لگتی ہے انسان کو, تو پھر یہ ہے کہ نماز بے شک تھوڑا سا ڈیلے کر دیں تاکہ افطار کر لیں نماز میں, تاکہ تمہیں کھانے اور پانی کا خیال نہ ہو. ٹھیک, یہ بات نماز کے مکروہ ہونے کی بات ہے, روزے کے مکروہ ہونے کی بات نہیں ہے. روزہ اپنے ٹائم پہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن ایک بات دوسری جو بہت ضروری ہے, آج کل مثلاً ٹائمنگ جتنی بھی ہیں سحری کے, یعنی اینڈ آف سحر کے, سب کے سب آپس میں اختلاف ہے, یورپ میں بالخصوص. جی, اب اس میں آدمی کہے کہ میری جماعت نے بنایا ہے لہذا میں تو اسی پہ بند کروں گا, حالانکہ جماعت کو یقینی نہیں ہوتا. اس کو اپنی خود بھی اپنے عقل و منطق کو استعمال کرے. ایک تو افطاری اگر زہری کر لی ہے تو اس سے پہلے جتنے بھی ٹائم 10 منٹ 15 منٹ بھی خود دل مانتا ہے کہ میں نے اپنے ٹائم سے. دوسری بات جو مجاز کرنی ہے کہ جس طرح روزہ اپنے ٹائم پہ شروع ہو جاتا ہے, نماز ٹائم سے پہلے نہیں پڑھ سکتے. ذرا میں پھر دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ نماز ٹائم سے پہلے نہیں پڑھ سکتے. جو سحری اینڈ آف سحری کے ٹائم ہے یہ نماز کے, چونکہ یہ یقینی نہیں ہے, سب احتمالی ہیں, سب ظنی ہیں, ایک اسسمنٹ ہے. تو نماز کے لیے اس کو اگر یعنی یقین ہو جائے کہ ٹائم داخل ہو پڑھ سکتا ہے, لیکن یقین نہیں ہوتا کہ ٹائم, چونکہ جب روزے کا ٹائم سحری کا ٹائم بھی احتمالی ہے تو نماز کا ٹائم, تو اس لیے کم از کم جو ہے وہ سجیشن یہی ہے احباب کی خدمت میں, مومن کی خدمت میں, سننے والوں کی خدمت میں, کہ سن رائز سے 1.5 گھنٹہ پہلے اگر پڑھے تو یقین ہو جاتا ہے کہ ٹائم داخل ہو گیا ہے. سن رائز سے 1.5 گھنٹہ پہلے پڑھے تو یقین ہو جاتا ہے کہ ٹائم نماز کا ٹائم داخل ہو گیا ہے. اگر وہ بہت پریشان ہے نیند سے تو سحری کھا کر سو جائے گا 1.5 گھنٹہ, تو بے شک جو ہے وہ سن رائز سے 15-20 منٹ پہلے پڑھ لے اگر جاگ سکتا ہے تو. مطلب یہ ہے کہ مثلا اول ٹائم نماز پڑھنا افضل ہے, لیکن مثلا ایک آدمی کو نیند تنگ کر رہی ہے تو وہ بے شک 1.5 گھنٹہ سو لے کہ سحری کھا کر, لیکن یہ میک شیور کرے کہ وہ نماز قضا نہ ہو اس کی, وہ کم از کم سن رائز سے 15-20 منٹ پہلے پڑھ لے. یہ میں ایک بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے وہ افضل کو چھوڑ رہا ہے, لیکن اگر نیند جلدی جلدی پڑھ لی نماز قبل از وقت پڑھ لی تو نماز ہوگی نہیں. یعنی ایک آدمی دیکھو جی ہمیں 8 گھنٹہ انتظار کرنا پڑے, یہ کرنا پڑے. دیکھیں آپ کو تھوڑا سا تکلیف اٹھانا پڑتی ہے, محبت میں تکلیف اٹھانا پڑتی ہے, اور اس تکلیفوں سے جب انسان تھوڑا سا زحمت کرے تو محبت اور بڑھتی ہے, رب کی طرف سے محبت ہوگی اس کو. یعنی بعض لوگ جو ہیں وہ روزہ رکھتے ہیں نماز بھی پڑھتے ہیں, لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ جیسے کہ کوئی بس ایک آواز ہوئی اور خود احتیاط نہیں کرتے, بس اس نے کہہ دیا ہے, یعنی جان چھڑانے کی بات کرتے ہیں. جان چھڑانے کی بات نہیں ہونی چاہیے, بلکہ بات یوں ہونی چاہیے کہ جس میں واقعی جو ہے, اب اس طرح روزے کی بات ہے, روزہ کھولنا او ہو بس ہی پھٹ پھٹ کرو جی, بلکہ لوگ اذان شروع نہیں ہوتی کھولتے ہیں پہلے روزہ. بے تکی بات نہ کرو, آپ کو کہا گیا رات تک آپ میک شیور کرو کہ آپ نے اپنی ڈیوٹی جلدی نہ کرو. اگر آپ سارا دن بھوکے پیسے رہیں کہ 15-20 منٹ اور بھوکا پیسہ رہنے میں کیا حرج ہے, بلکہ میں بلکہ مکروہ سے بچتا بچتا آدمی حرام کا مرتکب ہو جائے, ساری دن کی زحمت ختم کر, سارے دن کی زحمت ختم کر دیں. اچھا روزے کا وقت خود ہی شروع ہوتا ہے, اس وقت روزہ لاگو ہو جاتا ہے, چاہے آپ نے ابھی کھایا ہو یا نہیں کھایا ہو. نماز تو جب آپ پڑھیں گے اس وقت شروع ہوگی جب آپ نے تکبیرۃ الاحرام کہی, مگر روزہ جب اس کا وقت ہوگا, آپ کو وہ وقت معلوم ہے یا نہیں, یہ آپ کا حق ہے کہ آپ اس کے تقاضے کو پورا کرتے ہوئے احتیاطاً تھوڑا اس سے پہلے شروع کر دیں. اسی طرح اس کے افطار اور ختم کا بھی وقت ہے, وہ خود بخود آپ کو گڈ بائی کہہ کے رخصت ہو جاتا ہے جب اس کے ٹائم ہوتا ہے ختم ہونے کا. اب آپ کچھ کھائیں نہ کھائیں, پئیں نہ پئیں, یہ آپ کی مرضی ہے, روزہ آپ سے رخصت ہو گیا.
تو اس مکروہ سے بچنے کے لیے کہیں ایسا نہ ہو کہ ابھی اس کا وقت باقی ہو اور ہم کھا پی لیں تو وہ تو روزہ بھی ٹوٹ جائے گا اور ایک مکروہ سے بچتے بچاتے آرام کا ارتکاب ہو جائے گا۔ بہت شکریہ، میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بہت ہی خوبصورت گفتگو فرمائی، اور ایک اہم نقطہ جس کی طرف آپ دونوں حضرات نے اس کی طرف اشارہ کیا، اور یہ بہت ہی اہم لمحہ فکریہ ہے تمام مسلمانوں کے لیے جو سننے والے ہیں، جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے، کہ اس پر ذرا غور کیا جائے کہ یہ انتہائی عقلی دلیل ہے کہ انسان اگر دیکھے کہ ہم نے اگر کھانا جس طرح روزے کو شروع نہیں کرتا، چاہے کھایا ہو یا نہ کھایا ہو، ایک وقت مقررہ کے بعد ہم روزے کی حالت میں داخل ہو جاتے ہیں، اسی طرح یہ افطار یا کوئی کھجور جو ہے یہ ہمارا روزہ نہیں کھولے گی، بلکہ یہ خود بخود ایک وقت کے بعد ہم سے رخصت ہو کر کے جس طرح آپ نے فرمایا چلا جائے گا۔ میں نے دیکھا کہ قبلہ ہم نے کہ بعض مفتی جو ہیں اور مولوی اس طرح کے بھی ہیں جو امت کو کس کام پہ لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ کاغذ بھی منہ میں ڈال لیتے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں آپ یہ تھوک بھی نکل لیں اندر، کچھ نہ کچھ کریں ورنہ تو آپ کا روزہ جو ہے وہ خراب ہو جائے گا، اور وہ بغیر سوچے سمجھے اسی ایک روش پہ چل رہے ہیں کہ چاہے کوئی کاغذ مل جائے، اگر آپ کہیں سفر میں ہیں کچھ بھی ہے تو آپ نے بس کھولنا ہے کسی نہ کسی طرح، یعنی گویا آپ کا وہ محتاج ہے کہ آپ نہیں کھولیں گے تو وہ خراب ہو جائے گا، سارے دن کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ تو یہ یقیناً عقل کے بھی خلاف ہے کہ اس طرح سے کوئی روزہ کوئی نہیں ہے، روزہ صرف یہی ہے کہ جو جس طرح قبلہ نے بتایا کہ یہ ہمارا اختیاری نہیں ہے، ہم اس حالت میں اپنے آپ کو پائیں گے کہ جب وہ ایک وقت مقررہ پہ شروع ہوگا اور اس کے بعد جب وہ خود بخود اپنے ہمیں رخصت کر کے چلا جائے گا، اس کے بعد آپ کھا بھی سکتے ہیں پی بھی سکتے ہیں۔ آپ نے فرمایا اس پر سوچنے کی اور غور و فکر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، ہم آپ کو بھی دعوت فکر دیتے ہیں کہ جس طرح کے وہ تھا کہ شام کو افطاری ہو، بہت سامان پڑا ہوتا ہے، کسے شروع کرے؟ اب یہ تو رائے جو ہے وہ حکیم ڈاکٹر وغیرہ دے سکتے ہیں، لیکن البتہ معصومین نے ارشاد فرمایا ہے، وہ جو جس کا ثواب بھی اسی لیے رکھا گیا ہے کہ مثلا تھوڑا سا نمک ہو، نمکیات کام ہوتی ہیں، تھوڑا سا چٹکی بھر گرم پانی سے کھولے تاکہ سینے کی بلغم دور ہو جائے سارے دن کی، جی اور دوسرا یہ ہے کہ اندر گیس بھری ہوتی ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے، اگر جکلت کھانا شروع کرے گا تو بسا اوقات یہ ہوتا ہے، اور پانی بھی سپ سپ کر کے پیئے تاکہ کیا ہے کہ وہ سیٹل ڈاؤن، جکلت پیے گا تو پاسبل ایک ریئیکشن ہو اور وہ اندر کی جو ہوا ہے وہ اس کو بار وومٹنگ شروع ہو جائے، یہ آداب موجود ہیں، مستحبات ہیں سارے کے سارے، تو سپ سپ کر کے پیے ایسے ایسے، خصوصاً لمبے روزے جو ہوتے ہیں تو چونکہ جہاں خلا ہوتا ہے وہاں ہوا آ جاتی ہے، تو ہوا جو ہے اس کو کیسے سیٹل ڈاؤن، بالکل اسی طرح جیسے جو ہے وہ انجن ہیٹ اپ ہو جائے گاڑی کا تو اس میں تھوڑا تھوڑا پانی ڈالا جاتا ہے تاکہ ایسا ایسا وہ ٹھنڈا ہو جائے، تو یہ ہیٹ اپ جو ہوتا ہے انسان کے جسم جو ہے وہ سپ سپ کر کے پانی پیئے تاکہ وہ اس کے بعد جو ہے وہ بے شک اس کے ساتھ ہی کھجور تھوڑی سی کھا لیں، چونکہ کھجور میں تمام وہ وٹامن نشاستہ موجود ہے جو اگر کھا سکے تو، اسی طرح جو ہے وہ آگے چل کر پھر آہستہ آہستہ آرام سے کھانا کھائے، پھر نافلہ پڑھے، تاکہ بیچ نافلہ سے کیا ہوتا ہے، وہ جو بات لوگ تراویح پڑھتے ہیں نا، وہ ہمارے یہاں نافلہ ہیں، 20 نافلہ ہیں، اگر موقع مل سکے نافلہ پڑھے، یا 17 رکعت 20 رکعت نافلہ ہیں، یا 17 رکعت جو ہے نماز قضا ایک دن کی پڑھ لے اپنی طرف سے، والدین کی طرف سے 17 ہو جاتی ہیں، وہ جو روٹی کھائی ہے نا، اب صبح تھوڑی دیر چند گھنٹوں پر سحری ہے تو روٹی، اس میں حکمت یہ ہے کہ روٹی ہضم ہو جاتی ہے، لہذا بڑا اچھی وہ عبادت کی عبادت ہے، ایکسرسائز کی ایکسرسائز ہے، لہذا وہ پڑھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، تھوڑا سا ٹائم نکال لیا جائے اور کچھ زیادہ ٹائم نہیں لگتا، 20 رکعتوں پہ میرے خیال میں آدھ گھنٹے سے زیادہ نہیں لگتا، وہ بھی جو آہستہ پڑھتے ہیں، جو بہت فاسٹ ہیں کہتے ہیں فاسٹ نہیں پڑھنی چاہیے نماز، آرام سے سمجھ کر ایک ایک کم از کم مختصر صورتیں پڑھ لینی چاہیے، لیکن یہ ہے کہ وہ آدھے 20 منٹ جو ہے وہاں تک میرے خیال میں گنجائش ہے، 25 منٹ ہوتا، مطلب آدھا گھنٹہ زیادہ نہیں لگے گا، وہ پڑھ لیا جائے تاکہ اسے صحت کے لحاظ سے ضروری ہے کہ فائدہ ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ جو ہے وہ ہضم ہو جاتی ہے وہ کھانا وانا، اور رات کو بے شک تھوڑا کھائے، دن کو زیادہ کھا لے، اگر وہ مطلب زیادہ سمجھا یہ ہے کہ ہوئی تاکہ اس کو پھر دوبارہ جاگنے اٹھنے میں، رات کو ایک دفعہ کھا لے بے شک تھوڑا سا ٹائم کے بعد، سحری نہ کھائے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن سحری ریکمینڈیڈ ہے وہ جو ان کی راتیں بڑی ہیں، اس کی دنیں بھی چھوٹی ہیں تو بھی، مطلب میں رات چھوٹی روٹی ہم کہہ رہے ہیں، مطلب حدیث میں آیا کہ سحری کھانا بہت ریکمینڈیڈ ہے، تھوڑا سا ایک لقمہ ہی کیوں نہ ہو، تو پانی وانا پینا یہ چیزیں جو ہیں کچھ نہ کچھ کر لی جائیں، باڈی کی ضرورت ہے۔ میرا خیال ہے اس وقت کی وہ جو بیداری مطلوب ہے، اس وقت آدمی کو کچھ ہاتھ نہیں آتا، بے آہ صبح گائی، وہ جو صبح سویرے کا جاگنا ہے اور معبود کے ساتھ اس وقت کی جو باتیں ہیں اور وہ جو مناجات ہیں، میں اس کو قرآن جی سے یوں عرض کیا کرتا ہوں کہ بالاسحار ہم یستغفرون، یعنی مومن اور متقین کی قرآن جیت نے جگہ جگہ یہ علامت
کہ سحری کے وقت اٹھ کر استغفار کرتے ہیں، ماہ رمضان میں یہ موقع ملتا ہے، وہاں اگر تھوڑا سا استغفر اللہ ربی و تعالیٰ یا اللہ معاف کر دے، یا اللہ معاف کر دے، انسان توجہ سے کرے، اس علامت کا جو ہے وہ بے شک دور کر دی پڑھ لے، یعنی نماز تہجد کے طور پہ، تو وہ کم از کم ایک سجدہ دینے والا، رات کو قیام کرنے کا والا، رات کو یعنی رکوع کرنے والا، اور استغفار کرنے کا جو ہے وہ، اور اس کو قرآن مجید نے سورہ مزمل میں فرمایا ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا و اقوم قیلا، رات کو اٹھ کر عبادت کرنا یہ نفس کو کنٹرول کرنے کا بہترین ذریعہ ہے اور دعا کی قبولیت کا بہترین وقت ہے۔ اور ناشئۃ اللیل میں مولانا نے ایک اپنے صاحب سے فرمایا، رات کو جو صبح کا ٹائم قریب تھا، فرمایا دیکھو یہ کون سا وقت ہے، فرمایا یہ تقریباً قریب ہے اس کے حاضر کی مولا خدمت میں، فرمایا یہ وہ وقت ہے کہ اس وقت جو دعا مانگے سوائے چند آدمیوں کی ان کی دعا قبول ہو جائے گی۔ تو سحری کا وقت ایک چانس دیتا ہے بندے کو کہ دعا کی قبولیت کا اور استغفار کا، اس کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ سوال بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے گفتگو فرمائی، ہمارے پاس وقت ہوا چاہتا ہے ایک بہت ہی مختصر سی بریک کا۔ ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں مت جائیے گا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین ایک مختصر سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور پروگرام میں سوال و جواب کا سلسلہ، آپ کے سوالات ان کے جوابات کے لیے ہمارے علماء کرام آپ کے سامنے تشریف فرما ہے، اور ٹیلی فون لائنز جو ہیں وہ بھی آپ کے لیے کھلی ہیں، آپ مزید سوالات بھی کر سکتے ہیں۔ ایک اہم سوال قبلہ ہمارے بھائی علی جان صاحب نے لوٹن سے کیا تھا، ان کے دو سوال تھے، دوسرا تو میں چاہوں گا کہ پروگرام کے تھوڑے سے اگلے حصے میں کریں گے، بہت اہم سوال، لیکن پہلا سوال بھی کچھ کم اہم نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ افطار کے معاملے میں کہ یہ جو ہم ظاہر بہت تاکید کی گئی ہے کہ آپ مومنین کا افطار کروائیں، تو کیا یہ ایک قسم کا صدقہ ہے؟ تو اگر ایسی صورت ہے تو پھر سادات کا اس کے بارے میں کیا حکم ہے کہ آپ کس کو بلائیں، اور کیا غیر سادات پھر سادات کے بارے میں ان کا افطار کروا سکتے ہیں یا نہیں، اس کے بارے میں ذرا ان کی رہنمائی فرما دیجیے قبلہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان کی خدمت میں اور دیگر سامعین کی خدمت میں جو ہے وہ عرض ہے کہ یہ مسئلہ بڑا اہم ہے، عموماً جو ہے وہ گراؤنڈ پہ چلتا رہتا ہے کہ یہ صدقے کا مطلب کیا ہے۔ ایک صدقہ جو ہے وہ دو قسمیں اس کی، ایک اس شرعی اصطلاح میں، فقہی اصطلاح میں، صدقہ واجب اور صدقہ مستحب۔ صدقہ واجب جو ہوتا ہے وہ زکوٰۃ مال اور زکوٰۃ فطرہ ہوتے ہیں۔ زکوٰۃ مال اور زکوٰۃ فطرہ جو ہیں وہ آپ سادات کو غیر سادات کا نہیں دے سکتے، لیکن جو دوسرا صدقہ مستحبہ ہے جس کو آپ کہتے ہیں کہ کسی غریب کی مدد کرنی، یا روزانہ نکالتے ہیں مساوقات اپنی حفاظت کے لیے، جیسے لوگ گھروں میں نکالتے ہیں جب تک مستحق نہ ملے اس وقت وہ گھروں میں رکھتے ہیں، یا مسلم مومن کی دعوت ہوتے ہیں، یہ مطلب ہے۔ اس کو لفظ صدقہ میں ایک مثال کے ساتھ اس کو ظاہر واضح کروں، امام زین العابدین صدقہ فرماتے ہیں کہ مجھے اگر میرے پاس مال ہو اور میں خواتین کے لیے کچھ اگر چیزیں خرید کر لاؤں ان کی ضروریات کی، تو میں اپنے لیے صدقہ سمجھتا ہوں۔ مرد جو اپنے بچوں پر خرچ کرتا ہے، گھر والوں پر خرچ کرتا ہے، تو اس کا مرد کا صدقہ شمار ہوتا ہے۔ یعنی وہ صدقہ یہ نہیں ہوتا کہ جس کو آپ کہیں جس طرح نفقہ نیکی خرچ کے اوپر استعمال ہوتا ہے، اسی طرح صدقہ کا لفظ ہاں نیکی ہے، ثواب کا کام ہے، تو وہ بشک سادات غیر سادات کوئی بھی افطار کرے کھا سکتے ہیں، وہ اس طرح کا صدقہ نہیں ہے جو حرام ہے۔ یہ سے روزانہ کا صدقہ سب پوچھتے ہیں، چلو وہ تو اتنا ہم نہیں ہے، جو لوگ رکھتے ہیں مثلاً اپنے بلاؤں کے دور ہونے کے لیے یا مثلاً اس کے لیے، وہ اس میں وہ حکم لاگو نہیں ہوتا شریعت کا کہ اسے غیر سید کا سید نہیں لے سکتا، سید کا وہ سب جو ہیں وہ سب کے لیے برابر ہے، جو مستحق ہو اس کو دیا جائے، اور یہ وہ صدقہ ہے۔ باقی رہ گئے وہ کھانے پینا دعوت جو ہیں وہ نیکی ہے، اس کو آپ صدقے کا دوسرا عنوان نیکی کر دیں، وہ اس کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بے شک سادات کو بھی دعوت کریں، خمخواہ غیر سادات نہیں کریں گے تو سادات بیچارے رہ جائیں گے، یا سب مل کر کھائیں۔ ایک مثلا کوئی آدمی بیمار ہے، بڑا شدید بیمار ہے، اور میں نے دیکھا کہ ایک مرتبہ ایک بیمار، اس کے سر کے ساتھ سر ملا کے دمبا وہ ذبح کیا گیا، اور اس کو صدقہ کا، کیا یہ صدقہ اس کے لیے؟ یہ لوگوں کی اپنی، وہ سر کے ساتھ ملایا تو ایک ٹکر لگاتا تو مریض کا کام اسی وقت ہو جاتا ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔
یعنی یہ تو بات ایسی ہے کہ جیسے مرنے والی بات ہے بھائی، مریض کے سر کے ساتھ جو ہے دمبے کا سر لگا دیا جائے، اگر کاٹ کر لگاتے تو پھر بھی کچھ بات تھی، ایسے لگا دیا تو ایک ٹکر یوں کرتا تو مریض کے کام اسی وقت ہو جاتا، یہ تو بیوقوفی والی بات ہے۔ صدقہ جو ہے تو اس کا سر صدقہ کہتے ہیں، سر صدقہ کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ لیتے ہیں سر، اور مال لوگ جو ہیں پیسے لے کر سر پہ جو ہے چکر لگا رہے ہوتے ہیں، بھائی یہ کوئی کام نہیں ہے، یہ آپ دے دیں رائے خدا میں، اور جب رائے خدا میں دے دیا تو خداوند متعال نے حفاظت کرنی ہے، اس پیسے نے حفاظت نہیں کرنی ہے، نہ دمبے نے ٹکر مار کے حفاظت کرنی ہے، مطلب رب خداوند متعال نے ایک نظام بنایا ہے، اس نظام میں یہ ہے کہ تاکہ اس انداز سے لوگ غریبوں کا خیال رکھیں، میں ان کے دعائیں قبول کر لوں گا، میں ان کی حفاظت کروں گا، یہ صدقہ حفاظت نہیں کرتا، رب العالمین حفاظت فرماتا ہے، یہ ان کی نیت پہ ہے کہ کسی غریب کی مدد کو، غریب نے دعا کر ڈالی، دعا قبول ہو گئی، نظام بنایا نا اللہ نے، ورنہ خدا کو تو صدقے کی مسئلہ نہیں ہے کہ وہ تو، لیکن وہ کسی یہ انداز اس نے بنا رکھا ہے کہ میں اس انداز سے تمہاری مشکلیں ٹال دوں گا تاکہ یہ انسانیت کا جو سسٹم چلتا رہے، تو بہرحال وہ مہربان ہے، اور وہ تو اس قسم کی حرکتیں جو ہیں، میں ایک جگہ گیا تو حجام کے پاس بیٹھا ہوا تھا، تو ایک چھوٹا سا بچہ ہے، اس کے جو سر کے بال اتروانے تھے، تو اس کے سر پہ خون لگا، میں نے کہا لا حول ولا قوۃ، یہ کیا لگا ہوا ہے؟ کہنے لگے کہ ہم دم عجبہ کیا تھا، وہ کوئی پتہ نہیں اب کون، تو میں جانتا نہیں، اس کا خون لگا یہاں، مطلب اس کی قربانی کرنی ہے نا اس کی، تو اس کا خون جانے لگا، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، عقیقہ ہوگا، مطلب عقیقہ ہو یا صدقہ، پتہ نہیں ابھی کیا ہے، 6-7 دنوں میں، اور وہ اب یہاں تو عقیقہ وہاں گھروں میں نہیں ہوتا نا، یہ تو وہاں سے کہاں سے خون آتا ہے، لا حول ولا قوۃ، خون میں سارے بیماری ہوتے ہیں، اور چند دن کا بچہ ہے اس کو ماتھے پہ لگا، یہ جہالت کی ساری رسمیں ہیں جو اسلام کے نام پہ جو ہیں وہ جو حلال نے بنا رکھی ہے۔ شاہ صاحب کے لیے یہ ہے کہ صدقہ، وہ جو فطرہ کا ہے صدقہ ہے وہ، اور مال کا صدقہ زکوٰۃ وہ حرام ہے غیر سعادات کی سعادات کے لیے، باقی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جنہیں وہ خیرات کے ضمن میں آتی ہیں، وہ صدقہ کہیں خیرات کہیں، خیرات کے نیکی کے، اور اس کے لیے لفظ وہ کوئی ایسا ہو تو وہ اس کے ذیل اور ضمن میں نہیں آتا، رائے خدا میں خرچ کے ذمن میں آتی، فی سبیل اللہ انفاق میں اور خیرات میں وہ آتی ہیں، بالکل صحیح ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ قبلہ، ہمارے پاس ایک چھوٹا سا سوال ہماری ایک بہن کی طرف سے آیا ہے، وہ ای میل کے تھرو، کہ انہوں نے پوچھا کہ بعض مختلف جگہوں سے انہوں نے مختلف اسکول آف تھاٹس سے مختلف ان کو یہ جواب ملا ہے کہ بعض کا کہنا ہے کہ شعبان، ظاہر ہے کہ کچھ تھوڑا سا اختلاف ہے کہ کب رمضان کے روزے شروع ہو رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ لوگ اپنی اپنی مسجدوں کی طرف دیکھتے ہیں جو ان کو اعلان کر دیا جاتا ہے، تو عام مسلمانوں میں تو یہی رائج ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ شعبان کا روزہ جو ہے بالکل نہ رکھیں، کیونکہ اپنی انرجی کو فل اپنا پیک پہ رکھیں تاکہ جیسے ہی رمضان داخل ہو تو آپ پوری انرجی کے ساتھ ہو، تو بجائے اس کے کہ آپ شعبان کے 13-14-15 کے روزے رکھیں اور پھر اینڈ میں رکھیں، تو آپ کچھ پہلے ہی تھوڑے لہیف لاغر ہو چکے ہوں گے، یہ اس قسم کے جو جواز ہیں، یا اس سے صحیح شریعت کی روشنی میں کیا آپ فرمائیں گے، ان کی رہنمائی فرما دیجیے گا آپ قبلہ۔ جی، رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماہ شعبان میں اعلان فرمایا، اور حضرت علی سے فرماتے ہیں کہ جب سے وہ اعلان ہوا میں نے شعبان کے روزے کبھی نہیں چھوڑے، پورا مہینہ روزے رکھے۔ اسی طرح جو ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث موجود ہیں کہ ماہ شعبان کو ماہ رمضان سے ملایا جائے، یعنی کم از کم آخری 3 روزے جو ہیں وہ رکھے جائیں تا شعبان کی نیت سے، جب تک شعبان ختم نہیں ہوتا۔ اس میں ایک چیز آتی ہے جس میں کہتے ہیں کہ یوم الشک کا روزہ، جس دن اختلاف ہو، 30 شعبان ہے یا یکم رمضان، تو اس اختلاف میں بعض لوگ کہتے ہیں یہ روزہ نہ رکھو، یہ یوم الشک کا روزہ رکھنا حرام ہے، یعنی روزہ یوم الشک کا روزہ شک کی نیت سے رکھنا حرام ہے، یعنی جب ماہ رمضان، دیکھیں ابھی شعبان جا رہا ہے، ماہ شعبان جا رہا ہے، ماہ شعبان نے 30 مکمل کرنے ہیں، 29 نظر آئے چاند یا 30 مکمل کرنے ہیں، اس کا مطلب حتماً اب شعبان ہے، اب وہ رمضان شک جو ہے وہ یقین کو ریپلیس نہیں کر سکتا، جب یقین نہیں ہوا ہے ماہ رمضان کے آنے کا تو شعبان ہے، تو شعبان میں آپ شک کی نیت سے نہیں، شعبان کی نیت سے روزہ رکھیں آپ، اور اگر کل ثابت ہو جائے کہ چاند ہو گیا تھا تو وہ خود بخود ماہ رمضان کا روزہ شمار ہو جائے گا، بالکل اسی طرح پریشان روزہ شروع ہوا تھا اور روزے نے اینڈ کیا تھا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر وہ رمضان کا دن تھا تو وہ خود بخود آپ کا رمضان ہی شمار ہو جائے گا، تو اس کو ملانے کا مطلب بھی یہ ہے کہ جو کچھ دن ہیں آخری شعبان کے
وہ مسلسل روزے رکھے جائیں تاکہ وہ یوم شک والی درمیان میں مصیبت ہے اس میں بعد میں مبتلا ہی نہ ہو. ایک بات جو ہے وہ بات ان کی کہ انرجی کو جو ہے سیو کیا جائے. دیکھیں یہاں ری انرجی کو ری جنریٹ کرنے کے لیے یہ روزے رکھے جاتے ہیں تاکہ دوبارہ ایک مرتبہ جو ہے ہماری سالانہ ٹیوننگ ہے, یہ ٹیوننگ گاڑی کو صاف کیا جاتا ہے یہ وہ سارا. اب ماہ شعبان کو اس میں روزے رکھے جاتے ہیں, بالکل عقلی بات ہے. چلو اب حدیث میں نہیں دیکھتے ہم, حدیث اگر آ گیا میں نے بتا دیا کہ انسان ایک واجب آ رہا ہے, بہت اہم واجب آ رہا ہے. ہم چلو کم از کم تین وقت تھوڑا تھوڑا کھاتے ہیں, چلو بہت نہیں کھاتے تھوڑا تھوڑا کھاتے ہیں. اب فوراً آپ جو ہیں ناغا نہیں کر سکتے ماہ رمضان میں, ماہ شعبان میں کر سکتے ہیں. تو آپ اگر اوکیجنلی شعبان میں روزے رکھیں تو آپ کی باڈی نیچرلی تیار ہو جائے گی. خدا نے ہمیں بنایا ایسے ہے, جب گرمی سے سردی آتی ہے آہستہ آہستہ آتی ہے, سردی سے گرمی جاتی ہے ایسا, ہم یک رخت گرمی آ جائے تو ہمارا کام خراب ہو جائے. اس لیے جو ہے جب ہم کھانے پینے سے روکتے ہیں اپنے آپ کو, یک رخت روکیں گے تو روزے کا مقصد فوت ہو سکتا ہے, جیسے صحت مند بنانے کے لیے. اگر شعبان میں روزے رکھے جائیں ایسا اوکیجنلی تاکہ عادی باڈی جو ہے وہ عادی ہو جائے, اور بالخصوص آخری دنوں میں پھر رکھے جائیں, تو اس لیے یہ کہ اب ایک بہت بڑی عبادت کے لیے آدمی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا تو اچھی بات ہے, پہلے سے پریپریشن ہے. یہ تو اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں, انرجی سیو کرو ہمارا رمضان کے لیے کوئی بات پہلوانی تھوڑی کرنی ہے, بلکہ روزہ تھوڑا سا انرجی کو کم کرتا ہے تاکہ کیا کہ باڈی پورے سال کے لیے پھر ری جنریٹ کرے انرجی کو, اور پھر تمہارا اس کا فنکشن جو ہے بالکل صحیح ہو جائے. دیکھیں آپ اس بات میں کہ روزہ جو ہے وہ تمام جو وین میں اس کے آپ پڑھیں اس کو, جو انسان کے اندر جو چربی جم چکی ہوتی ہے اس کو اسے میلٹ کر دیتا ہے. تو یعنی جب انسان بھوکا ہوتا ہے اور باڈی خود چربی کرتی ہے یوز کرتی ہے نا, جب انسان نہیں کھاتا پیتا تو چربی یوز ہوتی ہے, یوز ہوتی ہے تو وہ باڈی صاف ہوتی ہے کلین ہوتی ہے. یہ تو ہمارے لیے الحمدللہ رب العالمین لہذا زیادہ بیسٹ ہے, حدیث میں بھی آیا ہے, عقل و منطق کی بات ہے, ایک بڑی عبادت کے لیے جسمانی اور روحانی صحت کے لیے پریپیئر کرنے کے لیے شعبان کے روزے رکھنے چاہیے. بہت شکریہ قبلہ, آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں گفتگو فرمائی اور اس مسئلے کو بھی ان کی طرف رہنمائی فرمائی, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی تمام ناظرین کے لیے اور جتنے بھی جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے اس کو سوچنے کی ضرورت ہے, لمحہ فکریہ ہے کہ اگر وہ جو سوچ ہے جو روزے کو صرف اور صرف کھانے پینے سے منسوب کرنے کے بعد کہ اگر آپ نے اتنی دیر تک نہ کھایا اور فوراً نہ کھایا تو یہ ہو جائے گا یا وہ ہو جائے گا, اس کو بہت ہی چھوٹی اور محدود سوچ ہے, اس سے تھوڑا سا ہمیں اجتناب کرنا ہے اور اس کو تھوڑا سا اس جو روح ہے عبادت ہے اس کی طرف توجہ دینی ہے. ہمیں ایک پورے جامع انداز سے اس سے مستفید ہونا ہے, نہ صرف یہ کہ سارا دن بھوکا پیاسا رہ کر کے صرف اپنی خوراک کے بارے میں ہی سوچتے رہنا, یہ یقیناً روزے کا حق ہرگز ادا نہیں ہو پائے گا اگر ہم صرف اتنی محدود سوچ کو لے کر کے آگے بڑھیں گے. ایک بات ہم مس نہ کر جائیں, ذرا معاف کرنا, وہ یہ ہے کہ بعض جو بیمار آدمی ہیں مثلاً ڈائبیٹک لوگ ہیں جی, وہ تھوڑا تھوڑا کھانا چاہیے ان کو, اب ظاہر ایک روزہ تو نہیں ہوگا, لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ بو ہوں یا جو بچہ یعنی حاملہ ہوں بچہ پریگننٹ ہوں وہ عورتیں, یا یہ ہے کہ جو دودھ پلا رہی ہوں ان کے لیے بھی یہ ہے کہ وہ فل پیٹ کو بھر کے نہ کھائیں. ماہ رمضان میں آداب ماہ رمضان بھی ہے, اور آداب ماہ رمضان بھی وجوب میں آتے ہیں کہ کبھی مسافر ہے جی, میں تو مسافر ہوں جناب, گیا ہوٹل پہ جا کر گلچھرے اڑائے وا پیڑ, اس لیے منع کیا گیا. رمضان میں مسافر ہو یا بیمار ہو اپنے عادات سے ہٹ کر تھوڑا سا اس کو کٹ ڈاؤن کرے, کھانے پینے کو کٹ ڈاؤن کرے, اور پینے کو بھی کٹ ڈاؤن کرے کھانے کو بھی کٹ ڈاؤن کرے, پیئے مگر تھوڑا پیئے. رمضان کے آداب میں سے وہ واجبات میں سے ہیں وہ بھی ماشاء اللہ, اور یہ بھی نہیں ہے کہ کھلم کھلا چلو جی مجھے تو روز, میں تو ہوں جو ہے نا وہ مسافر ہوں اور مریض ہوں, پھر جناب جہاں جائے جناب, یہ تو خیر ملک ایسا ہے کہ جہاں چلتا ہے نا بہت سے لوگ نہیں مانتے, مطلب ارد گرد رہنے والے ہمارے, لیکن یہ ہے کہ روزے والے کو مسلمان کو ماردان کا احترام بھی واجب ہے, لہذا یہ سب کے سامنے کوشش کرے کہ نہ کھائے, روزہ دار کے سامنے اگر کچھ کھانا بھی ہے تو چھپ چھپا کر کھائے. یہ کوئی یہ کہ نہیں ہے کہ بھائی دیکھو یہ نہیں, روزے داروں کو چونکہ ظاہر ہے کہ انسان جب جیسے سگریٹ جی ہاں, اب جیسے سگریٹ پینے والا پی رہا ہو دوسرا بھی سگریٹ پیتا ہو تو اس کے منہ میں پانی آ جاتا ہے, جب بعد بھوکا پیاسا ہو تو اس کے محسوس ہوتا ہے میں بھی کچھ کھاؤں, تو اس کو جو ہے وہ تاکہ ایسے تشویق نہ ہو تھوڑا سا ہٹ ہٹا کر جو ہے وہ کھائے. اور اس میں دوسری جو بات ہے وہ اصل میں شاید اس میں عمل نہ ہو سکے, لیکن اچھا یہ ہے کہ خواتین جب پکائیں تو ایسے انداز سے پکائیں تو تھک دھواں ان کے اندر نہ جائے, اور کھانے پکانے کا ٹائم جو ہوتا ہے,
اور کوشش کریں کہ اگر ہو سکے تو تھوڑا بہت پکا سکیں تو رات کو پکا دیں. تو یہ پکانے میں بھی تھوڑا سا احتیاط ہونی چاہیے تاکہ کیا ہے کہ وہ زیادہ ان کو زحمت بھی نہ ہو. اور یہ والا کہ اگرچہ ایشین فیملی جو ہیں اس کو ان کے لیے مسائل ہوتے ہیں, لیکن بہرحال اس کو کوئی ناراض نہ ہو جائے ہمارے پر مولانا نے مروا دیا. تو یہ ہے کہ ہر معاملے میں احتیاط لازمی ہے تاکہ معاملہ ایک چیز اس کے ساتھ تھوڑی ملتی تھی, اسی لیے تو ہوتا ہے کہ ایک ایک ہوتا ہے اور دو گیارہ ہوتا ہے. مثلاً ایک آدمی صبح سفر سے آیا اور دوپہر کے بعد یعنی مثلاً 3 بجے وہ اپنے گھر پہنچا ہے, ظاہر ہے اس کا روزہ نہیں ہے, 3 بجے سے پہلے وہ ایک طویل سفر پہ تھا, مگر 3 بجے جب وہ گھر پہنچا ہے تو اب گھر آ کے اس کے لیے ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے, اسے امساک کرنا ہوگا. یہی ہوتی ہے امساک, ہاں, کہ اس کو رکنا چاہیے, اس کو کچھ کھانا پینا نہیں چاہیے. یعنی وہ جو روزے کی ڈیمانڈ ہے وہ اس کو روزہ تو اس کو پھر رکھنا پڑے گا, اس لیے کہ اس کا وہ روزہ جو تھا وہ سفر میں نکل گیا, وہ سفر میں اس کا روزہ نہیں ہوا, مگر یہاں گھر آ کے اسے امساک کرنا پڑے گا, وہ ثواب ملے گا اس کو. البتہ تھوڑا بہت کھا پی سکتا ہے مگر تھوڑا بہت, مگر یہ کہ وہ بھی ہارٹ اٹیک کر بچ بچا گا. یعنی یہ تمام باتیں اسی طرح اشارہ کر رہی ہیں کہ یہ جو ایک سوچ ہے کہ جس میں روزے کو بھی ہمارا محتاج بنا دیا گیا کہ چونکہ میرا روزہ نہیں ہے اس لیے میں جو مرضی کروں, یا روزے کو میں خود اپنی مرضی سے رکھوں, اپنی مرضی سے کھول رہا ہوں, یہ والی صورت نہیں ہے. ہم خود فالو کریں اس کو, اس کا احترام جو ہے وہ اس پر ہم پر لازم ہے ہر حالت میں, جس طرح سے بھی جہاں بھی ہم اپنے آپ کو پائیں. بہت شکریہ قبلہ. اس کے بعد ایک اور سوال, اور وہ ہمارے سمجھتا بڑی تیزی کے ساتھ اپنے پروگرام کے اختتام کی جانب بڑھ رہے ہیں, اور وہ ہمارے پروگرام کے آخری حصے کا بھی اس میں ایک ہم نے اس کو شامل رکھا تھا, یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے, اس میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ گفتگو فرمائیے گا کہ اس عظیم ماہ مبارک کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دنیا میں حالات ہیں اس سے بھی ہم بالکل ظاہرہ کے کنارہ نہیں کر سکتے. ہمارے سامنے جو حقیقت حال ہے کہ کس طرح سے لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر کے کس طرح دہشت گردی اور انسانوں کی پر ظلم کا ایک سلوک جو انہوں نے روا رکھا ہوا ہے, اب یہ رمضان المبارک کے میں داخل ہونے کے بعد اب بھی یہی جو لوگ ہیں کچھ ایسے ہوں گے جو اپنے آپ کو دہشت گرد قرار دیتے ہوئے روزہ بھی رکھیں گے اور ان مسلمانوں کی جان بھی لیں گے. ابھی تک یہ سلسلہ رکا نہیں ہے, آپ دیکھیں پاکستان میں, عراق میں, حتیٰ کہ مصر میں بھی, اور اس کے بعد پھر بحرین میں, شام میں, اور ہر جگہ یہ جو ایک دہشت گردی کا ایک بازار گرم کیا ہوا ہے. یہ کیسی سوچ ہے کہ جس سے انسان وہ یعنی رمضان جیسے مہینے میں داخل ہونے کے بعد بھی انسان جو ہے وہ یہ نہیں سوچ رہا کہ میں کر کیا رہا ہوں عمل, یہ جو بھوکے پیاسے لوگ ہیں انہیں انسان بھی نہیں گردانتا, وہ یہ کیسی سوچ ہے؟ بسم اللہ. دیکھیں جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب انسان انسانیت کو چھوڑ دے تو پھر جو چاہے کرے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے سامنے انسان کی کوئی ویلیو نہیں, ماہ شعبان ہو یا ماہ رمضان ہو, کسی بے گناہ کو قتل کرنا جو ہے پوری انسانیت کے قتل کے برابر ہے. ایسا آدمی جو ہے من صرف ایک مومن کو, من قتل مومنا متعمدا فجزاؤہ جہنم, جس نے کسی ایک مومن کو جان بوجھ کر قتل کیا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور یہ لوگ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو مار کے ہم جنت میں چلے جائیں گے, انشاءاللہ بہت جلدی جہنم کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں, اور جو جلدی جانا چاہتے ہیں جہنم میں, جہاں دنیا میں رہنا ان کو پسند نہیں ہے. ایک مومن کو قتل کرنا جہنمی ہے تو جو بیسیوں یعنی سینکڑوں کو بچے عورتیں بالکل ان کے بارے میں سوچا نہیں جا سکتا کہ یہ جنتی ہیں جہنمی ہیں, زندہ رہیں تو جہنمی ہیں, سوچ کے ساتھ سوچ جب تک سوچ نہیں بدلیں گے, مر جائیں تو جہنمی ہیں چونکہ ان کی سوچ غلط ہے. سوچ کے ساتھ, سوچ کہتے ہیں ایمان ہوتا ہے. باقی رہ گئے جو مسلمانوں کے اندر, ایک آدمی نے سوال بھی کیا تھا کہ یہ اہل بیت سے دوری کا کیا نتیجہ ہے, یہ کیا یہ اہل بیت سے دوری کا نتیجہ ہے کہ آج امت کس جگہ کھڑی ہے؟ بات سمپل ہے, ابھی چھوڑتے ہیں اہل بیت علیہ السلام کی بات ہی نہیں کرتے. کیا ہم عقل مند انسان مسلمان سوچتا نہیں ہے کہ اس کا سبب کیا ہوا؟ اس کا سبب یہ ہوا کہ مسلمانوں کا کوئی راہبر نہیں, کوئی لیڈرشپ نہیں, جس کی لاٹھی اس کی بھینس چل رہی ہے. مسلمانوں کے اندر کیا ہو رہا ہے, یہ محاورہ چل رہا ہے, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. رائٹ از مائٹ نہیں, مائٹ از رائٹ, یہ چل رہا ہے.
اور اس کی وجہ ہے کہ جو آتا ہے چڑھ دوڑتا ہے. ابھی ایجپٹ میں یہی ہوا مصر کے ہمارے سامنے, ایجپٹ میں یہی ہوا, پہلے بھی یہی ہوتا رہا, آج مثلا بحرین میں یہی ہو رہا ہے کہ پبلک کھڑی ہے راستوں پہ, سلام پبلک کو دو سال سے کھڑی ہے اور مر رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں نوجوان, لیکن گورنمنٹ ٹس سے بس نہیں ہوتی اور دنیا ان کے ساتھ ہے. یہ یہی بات ہے کہ دنیا جس میں ہے نا, امام مالک صاحب کے بارے میں ملتا ہے کہ دنیا ظلم و جور سے بھری ہوگی تو مولا آ کر عدل و انصاف سے بھر دیں گے. پوری دنیا کی بات ہو رہی ہے, یہی ہے. یہ ہوتا ہے کہ انسان جب ایک غلط عمل کرتا ہے آدمی اور غلط عمل میں انسان اس کے کوئی ساتھ دیتا ہے تو وہ شامل ہو جاتا ہے. اس وقت دنیا ظلم کا ساتھ ہے, مظلوم کا ساتھی نہیں ہے. لہٰذا دنیا میں ظلم و جور چھایا ہوا ہے, اس لیے اس لیے نہیں ہے کہ خالی ایک علاقے میں ظلم ہو رہا ہو, پوری دنیا میں چھایا ہوا ہے. اس میں سے چیز سوائے اللہ ماشاء اللہ یہ جو ہو رہا ہے مسلمانوں کے اندر, جو بیسیکلی اہل بیت اللہ صاحب کی زبان کو ایک طرف کر دیجئے, بیسیکلی ایک جملہ ہے اس میں غور کریں, جو انصاف پسند طبیعتیں ہیں تنہا فرد ہیں یا کوئی مجموعہ ہے, وہ سوچیں کہ اس کا مسئلہ کیا ہے کہ دنیا مسلمانوں کے اندر, دنیا کے بعد مسلمانوں کے اندر جو لیڈرشپ کی ویژن ہے وہ لاس کر چکے ہیں. ہر آدمی جو ہے وہ یعنی بھانت بھانت کی بولیاں بول رہا ہے. آج الحمدللہ ایک چھوٹا سا گروہ ہے دنیا میں, چھوٹا سا تو نہیں بہت بڑا ہے, جو لیڈرشپ کے وجہ سے ایک انٹرنیشنلی ان کا ایک بیہیویئر ہے اور ان کا نام ہے شیعہ سناشری. الحمدللہ رب العالمین رزلٹ وہی جاتا ہے کہ امت نے جب اہل بیت رسول کو چھوڑا, فرمایا میں قرآن اور اہل بیت چھوڑ کر جا رہا ہوں, اس کا یہ نتیجہ ہے کہ آج امت خود ایک دوسرے کو, یعنی امت کے افراد جو ہیں, جو قرآن نے منع کیا تھا, بلکہ حضور نے منع کیا, قرآن نے بھی واضح طور منع فرمایا کہ تم قتل نہ کرو ایک دوسرے کو, اور حضور نے فرمایا تھا صحابہ کرام میں خبردار میرے بعد ایک دوسرے کے گردنیں اڑا کر کافر نہ ہو جانا, یعنی میرے بعد جو ہے نا یہ ہوا, اور اس کی وجہ سے آج مسلمان کو ایک مرتبہ اپنے حالات پہ نظر کرنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حالات ٹھیک ہیں, پیسے ویسے ٹھیک ہیں, حالات ان کے پاس ہیں, لیکن ایک چیز نہیں ہے, ویژن آف لیڈرشپ یہ بھول چکے ہیں, اور وہ ان کو واپس جانا پڑے گا پیغمبر کے زمانے سے کہ یہ کون ہے ان کو پیغمبر نے رہنما بنایا ہے. ہماری طرف سے اگر وہ ناراض نہ ہو تو ہم پیش کر سکتے ہیں, ان سے پہلے علی ولی ہیں, ان کے بعد ان کے فرزند حسن ہیں, حسین علیہ السلام ہیں, یہ 12 امام ہیں, یہی لیڈر ہیں جن کو حضور نے اعلان فرمایا, اللہ نے متعین فرمایا. اس سسٹم کو ماننے کے بعد ان سے پیغمبر کی سنن لیں, سارے مسلمان ایک ہو جائیں گے, سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے. اور آج اس کی دلیل, پہلے ہم کہتے تھے زبانی کہتے تھے کچھ عرصہ, اب جو ہے الحمدللہ رب العالمین ہمارے سامنے, ان کو لوگوں کے سامنے, آج ایران کیوں اتنے سارے دشمنوں کے باوجود آگے کیوں بڑھ رہا ہے, لیڈرشپ کی وجہ سے بڑھ رہا ہے. اور اسی طرح جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ کہیں اور بھی مجاہدین جب لڑ رہے ہیں, مطلب لبنان میں, وہ ایک لیڈرشپ سے منسلک ہیں. آپ دیکھیں عراق میں کریر شارٹ نے یہاں کہا, جب الیکشن ہوئے نا تو کہا کہ یہ بش صاحب نے نہیں کرایا الیکشن, اس کی مرضی نہیں تھی, بلکہ یہ سیستانی صاحب نے کروائے ہیں. ان کا مجھے ایک دن بھی حکومت منظور نہیں ہے عراق میں بغیر لوگوں کی جو ہے وہ الیکشن کے. تو یہ علماء, یہی ہوتی ہے کہ قیادت پہ جب لوگ یس کرتے ہیں اور سسٹم کام کرتا ہے تو لوگ جو ہیں آپ خود بخود جو ہیں وہ ان کی جو ہے. اب ان کو مارنے والے کون ہیں؟ وہ کبھی سنا کہ اس طرح شیعوں نے جا کر کسی مسجد میں جا کر, آج تراویح آ رہی ہیں, کبھی شیعہ کسی سنا کہ شیعہ جو ہے وہ بیلٹ باندھ کر وہ کیا کہتے ہیں وہ کسی جو تراویح, یعنی سنیوں کو مارنا آسان نہیں ہے, لیکن نہیں, ہمیں اپنا مذہب اجازت نہیں دیتا کہ سنی مسلمان ہیں, جتنی بھی قسموں کے ہیں, اہل حدیث ہوں, دیوبندی بھی, ان کو ہم, لیکن یہ جو منحوس جو بڑا اچھا کال جملہ آ رہا تھا پچھلے ایئر وائی پہ کہ یہ خارجیوں کا ذہن ایک دوبارہ خارجی نکل آئے مسلمانوں میں سے, خوارج جن کے مختلف نام ہیں, لیکن خوارج نام جو ہے وہ پیغمبر نے دیا ہے, نام ان کا خارجی پیغمبر نے دیا ہے, جن کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے, کلمہ ہی پڑھتے ہیں, محراب بھی ان کے متھوں پر ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ آج کے دور کے خوارج ہیں یہ لوگ, اور یہ جو ہے یہ زندہ ہیں تو جہنمی ہیں, مر جائیں تو جہنمی ہیں, اور بہرحال یہ دجال کے لشکری ہیں یہ لوگ. مگر یہ ہے کہ ان کو جو ان کا تعارف بتایا گیا, ان کی نمازیں اور ان کی تلاوتیں اور ان کی قرأت اور یہ اور وہ تو آپ ان کے ساتھ کوئی مقابلہ ہی کوئی نہیں کر سکتے. امام ابن تیمیہ نے کہا یہ پہچانے اس وقت جاتے ہیں جب یہ مسلمانوں کا قتل عام کرتے ہیں. کمال ہے, مسلمانوں کا قتل عام ہو جائے اور اس کے بعد پتہ چلے وہ ہو یہ تو خارجی تھے. آپ انہیں پہلے پہچانیے اور پھر ان سے پرہیز کیجئے, ان سے دوری اختیار کیجئے, ان سے لا تعلق ہوئیے.
اب قبلہ نے فرمایا اب ہمارا تو یہ ہے آپ یعنی ہم تو دہشت گرد. پیغمبر نے جب فرمایا تھا کہ ستفترکو امتی من بعدی الی ثلاثۃ و سبعین فرقۃ, میری امت کے 73 فرقے ہو جائیں گے. پیغمبر نے ان میں سے ناجی ایک فرقے کو کہا, مگر باقی سب کو وہ امت کا وہ ٹائٹل جو تھا وہ باہر رہا, میری امت امت میں رہیں گے. اب نہیں معلوم اس امت نے کیا فیصلہ کیا. اور جب یہ فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, اس کا مطلب یہ ہے کہ جن کو تمسک کے لیے چھوڑ رہے تھے وہ اور ہیں, وہ ایک قرآن ہے اور دوسری اپنی اہل بیت ہے. اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام ان خوبیوں کے حامل تھے جو پیغمبر کے نائب اور پیغمبر کی جگہ کام کرنے والی ہستیوں میں ہونی چاہیے. اور قرآن یہ آخری میسج تھا, یا یوں سمجھیے کہ قرآن آسمانی جتنے پیغام آئے تھے ان سب کا نمائندہ اور آخری کتاب تھی. اور اسی طرح آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام اسی سٹینڈرڈ اور اسی حساب کے اسی معیار کے معصوم اس قرآن کے ساتھ اس کی تشریح کے لیے پیغمبر نے دیے. امت نے تو بجائے اس کے کہ ان کے ساتھ متمسک رہ کے ہدایت حاصل کرتے انہی کی مخالفت شروع کر دی. سب سے پہلی دہشت گردی تو ہوئی آل محمد کے ساتھ, اور جیسا کہ آپ نے کہا چلیے آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام وہ لوگوں کے لیے سننا ذرا بہت مشکل ہو جاتا ہے, حالانکہ وہ تاریخی وہ حقائق ہیں جن کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. پیغمبر کے ٹھیک یعنی پیغمبر کی تدفین سے پہلے پیغمبر کے اہل بیت کے ساتھ لوگوں نے دشمنی کی. ود ان 50 ایئر 50 سال پیغمبر کو اس دنیا سے اٹھے ہوئے ہوئے تھے کہ واقعہ کربلا ہو گیا, جس کے بعد اب کسی ثبوت کو تلاش کرنا کہ لوگوں نے اہل بیت کے ساتھ مخالفت کی, اہل بیت پہ دہشت گردی کی, اہل بیت پہ ظلم کیے, اس کا کوئی ثبوت. واقعہ کربلا کے بعد جو ثبوت ٹونٹتا ہے اس کا علاج کہیں اور ہی ہے. اب یہ ہے کہ آپ ہمارے ہاں دیکھ لیں, جیسا کہ قبلہ نے فرمایا ہمارا مذہب ہمارا وہ فیت اور ہمارا وہ عقیدہ کبھی اس قسم کی کوئی حرکت کرنے کی ہمیں اجازت نہیں دیتا جس کے نتیجے میں آپ کو کوئی شیعہ دہشت گرد نہیں ملے گا. جبکہ آپ ہمارے اس ملک پاکستان میں دیکھ لیں 83 سے لے کر یعنی بالکل ماضی قریب کی آپ تاریخ دیکھیں, 83 سے لے کر اس ہفتے تک یہ جس کا آج ویک اینڈ ہے, یہ شیعہ قوم دہشت گردی کا, ظلم کا, بربریت کا, اور ان اور پھر جو لوگ انہیں ظلم کا نشانہ بناتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں, ٹارگٹ کلنگ. ڈاکٹر ان کے شہید ہوئے, علماء ان کے شہید ہوئے, دانشوار ان کے شہید ہوئے, پروفیسر ان کے, یعنی جو بھی چن چن کے لوگوں کو مارا گیا اور شہید کیا گیا, اور یہ سلسلہ ابھی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. اور کسی ایک آدمی کو بھی پورے اس طول تاریخ میں آپ کو کوئی ایک آدمی بھی ایسا نہیں ملے گا. روزانہ کہتے ہیں ہم نے اتنے پکڑ لیے, ان سے اسلحہ بھی برآمد کر لیا, مگر کسی ایک کو سزا نہیں دی گئی, کسی ایک کو نشان عبرت نہیں بنایا گیا. یہ ہے ظلم اور ظلم کی انتہا. اور قبلہ نے فرمایا اس وقت تو پوری دنیا میں جو رائج الوقت سکہ ہے وہی یا ظلم ہے یا ظالم کی طرفداری ہے, مظلوم کی تو کوئی سننے والے ہی نہیں. ایک مرتبہ خبر آتی ہے کہ کوئٹہ میں 86 مومنین جو تھے وہ شہید کر دیے گئے دو چار دن کے بعد, ابھی ان کا چیلم نہیں ہوتا کہ پھر 90 آدمی شہید کر دیے جاتے ہیں, اور کچھ مہینے ہی گزرتے ہیں کہ پھر ان کے 30-40 آدمی. یعنی یہ ہے کہ یوں سمجھیے کہ اس وقت جتنی مظلوم قوم شیعہ قوم ہے پوری اس قرۂ عرض کے اوپر, جہاں بھی آپ دیکھ لیں, وہ مصر میں اس بیچارے کا شیخ اس کا کیا قصور تھا, کیا اس کا, مگر یہ ہے کہ اس نے اپنے گھر میں بیٹھ کے وہ لوگ حضرت امام زمانہ کی وہ میلاد کہہ لیجئے, برات تمام مسلمانوں کے ہم مناتے ہیں مناتے ہیں, یہ سارے مسلمان بچے جو شبرات بہت بڑے عالم حافظ قرآن قاری قرآن اور سب کچھ اس کا, مگر انہیں معلوم تھا کہ یہ لوگ پہلے وہ اہل سنت سے تعلق رکھتے تھے, اور تحقیق کر کے انہوں نے یہ مذہب اختیار کیا, اور پھر جس طرح ان کو بے دردی کے ساتھ, اس طرح تو کوئی نہیں کرتا, اور پھر دنیا کی آنکھوں نے دیکھا, اور اس شیشے نے سب دنیا کو دکھا دیا جس طرح وہ بے رحمی کے ساتھ شہید کیے گئے, ان کی لاش کو گھسیٹا گیا. اور شاید مرسی کو اور سلفی جو وہاں ہیں ان کو سزا اسی کی خدا نے دی ہے اسی وقت, کیونکہ یہ لوگ راضی یہ لوگ اس میں شامل ہیں, انہوں نے بلکہ کہا کہ مارنا یہ مرسی تو کل پرسوں سے ہو رہے ہیں, پہلے تو وہ مرسی کہتے تھے, میں نے کہا اول تو آج ہی مرسی نہیں تو کل ضرور مرسی, اس لیے کہ اس نے جو حرکت کی ہے یہ اب آپ نے دیکھ لیا کہ وقت نے اسے جو سزا دے دی ہے وہ دنیا نے وہ بھی دیکھ لی. اور اس میں ہمارے نوجوان جو مر رہے ہیں معاف کیجیے گا, کیا ان کے لیے آسان نہیں ہے کہ وہ جہاں جائیں ابھی تراوی آ رہی ہیں مسجد میں گھس جائیں اور سینکڑوں کو ذبح کر ڈالیں, لیکن نہیں وہ خود ذبح ہو رہی ہیں, وہ کبھی نہیں سوچتے, حالانکہ وہ تنگ ہیں اس وقت کے, کیا ہم جوابی کاروائی نہ کریں ان لوگوں کے خلاف کم از کم جو ہمیں مطلب ہم کہتے ہیں نہیں آپ مار سکتے, چونکہ سنت کے اندر وہ چھپے ہوئے ہیں.
بہت سے سارے اہل سنت راضی نہیں ہیں ان پر, وہ اہل سنت کو بھی دشمن ہے. علماء جو ہمارے گراؤنڈ پہ کام کر رہے ہیں, اہل سنت کے جو علماء ہیں ان کی ہمدردی ہے ہمارے ساتھ, ان کی وہ بھی پریشان ہیں. ہم اس طرح کسی کو استعمال کر رہے ہیں, کسی داڑھی والے کو یا تراوی پڑھنے والے کو جو ہمارے یہاں بدعت ہے, ہم خود ان کے یہاں حضرت عمر نے فرمایا بدعت حسنہ ہے, ہم اجازت نہیں دے سکتے. اگرچہ ہماری حیثیت نہیں ہے کہ ہم اجازت دیں. علماء بزرگ, میں ایک جملہ یاد کرتا ہوں تو بڑا مفید ہے یہ جملہ, بڑا مفید ہے سننے والوں کے لیے, بڑا مفید ہے سننے والوں کے لیے. میں ریپیٹ کر رہا ہوں, میں نے کہیں پڑھا کسی اخبار میں یا کسی آغا سستانی نے فرمایا, عراق میں فرمایا, اگر اہل سنت مجھے بھی قتل کر دیں میں اجازت نہیں دوں گا کہ اہل سنت کو مارا جائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہ بات سوچتے لوگ نہیں سوچتے نا, سوچ نہیں سکتے لوگ, اس لیے کہ ان کے ذہن پہلے سے ہی ٹریک سے آؤٹ آف ٹریک ہیں. اگر وہ سوچیں تو الحمدللہ رب العالمین کو ان کو لطف آئے گا کہ شیعہ حضرات جو ہیں وہ انسانیت دشمن نہیں ہیں بلکہ انسانیت دوست ہیں. مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم یہودی اور عیسائیوں کو مار دیں, اجازت نہیں ہے بالکل. یہ کوئی بات ہے کہ یہ 77 جو ہوا ہے یہ سب انسان انسانوں کو ہمارے اگر دیکھیں دو باتیں ذہن میں رہیں. ہمارے ہاں یہ اصول ہے کہ انسانوں بے گناہ انسانوں کو مار کر جنت میں جانے کی سوچ رکھنا غلط ہے, بلکہ بے گناہ مر کر کا احتمال ہے جنت میں جانے کا, اس کو کہتے ہیں شہادت. ہمیں تو موت, یعنی ہمیں تو پڑھایا ہی کچھ اور گیا ہے. اور یہ جو سلیبس یہاں سے لے کے آتے ہیں, یہ جو مارنے والے ہیں, یہ جو سوچ ہے, یقین اس کا تو انسانیت سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن کس قدر یہ ایک افسوس کا مقام ہے کہ کل تک جو ایک میڈیا بالکل خاموش تھا, کہ آج ان کو جب پتہ چلا کہ جب یہ انہی دہشت گردوں نے کہا کہ چونکہ آپ نے اکثریت میں ہمارا ساتھ نہیں دیا تو آج ہمارے امیر نے یہ بھی حکم دے دیا ہے کہ آپ سب کو مارنا بھی جائز ہے. آج دیکھو تو اب یہ کان کھڑے ہوئے ان کے. ساڑھے ڈیڑھ سال سے دو شام میں شیعوں کے گاؤں ہیں, ان کو گھیرے ہوئے پانی دودھ ہر چیز. آج انہوں نے ان پر بھی وہاں رہتے ہیں تم, اگر آخر کام انہوں نے یہی غلطی کی افغانستان میں شیعوں کو ذبح کیا, یہی غلطی کی شام میں, اور آج انشاءاللہ خدا ان سے انتقام لے رہا ہے, اور ان سے بھی لیا جو یہاں تھے افغانستان میں سو کال طالبان, چونکہ انہوں نے شیعوں کو ذبح کیا یہاں بھی, اور ان کی عورتوں کو جو ہے وہ کنیز بنایا انہوں نے, اور وہاں بھی تو ان کو یہاں بھی خدا نے سزا دی, اور وہاں بھی انشاءاللہ خدا. آخر مطلب کہنے کا یہ ہے کہ بھئی آپ مسلمانوں کو کفار سمجھ کر مار رہے ہیں, تو یہ آپ کس کے کہاں کے مسلمان ہیں؟ لہذا اصل یہ بات نہیں ہے کہ اسی طرح یہاں مصر میں ہوا کہ ان شہداء کی جو بے دردی سے ان کو جو توہین کی ہے, لوگوں نے مارا بھی صحیح, لاشوں کو گھسیٹا گلیوں میں, اور جناب یہ سلفی سارے بغلے بجا رہے ہیں, اور جو وہاں کے سلفی ہیں, مصر کی بات کر رہا ہوں. تو اسی طرح مرسی اللہ نے ان سے انتقام لے لیا ہے, ان سے اور بھی انتقام لے گا. ہم مرسی کے جانے پر ناراض خوش نہیں ہیں, ہمیں چاہیے تھا کہ چلو ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کوئی بھی ہو وہ رہا رہتی, لیکن ان ذلیلوں نے ایسی حرکت کی ہے کہ خدا نے ان کو ذلیل و خوار کر دیا ہے. یہ ان کا اپنے اعمال کی وجہ سے, آپ کیا کر سکتے ہیں ہم. بہت شکریہ قبلہ, آپ بڑی تیزی کے ساتھ اپنے وقت کے ختم تک پہنچ چکے ہیں پروگرام کے آخر تک. آپ کا بہت شکریہ ناظرین, آپ نے بھی جنہوں نے کال کی, پروگرام کو سنا اور اس میں حصہ لیا, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. قبلہ ہمارے پاس بہت ہی صرف 2 سیکنڈ رہ گئے, اس میں اگر آپ دعا کر فرما دیجئے آخر میں اور ہم اسی پر اختتام کریں گے انشاءاللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد, رب العالمین تجھے ان اوقات کا واسطہ جن کو تو نے عظمت بخشی ہے, ان ہستیوں کا واسطہ جن کو تو نے عظیم مقام بخشا ہے, اس کلام کا واسطہ جو تیری ذات نے اس مہینے میں آنے والے مہینے میں عطا فرمائی ہے, اس نبی کا واسطہ جس نبی کو تیری ذات نے ہمارے لیے ہادی و رہبر بنا کر اور یہ کتاب عطا فرمائی ہے. رب العالمین تجھے اپنی اس محبت کا واسطہ جو تجھے اپنی مخلوق سے ہے, اور تو چاہتا ہے کہ مخلوق بھی تیرے سے محبت کرے, اور حق بنتا ہے تیرا کہ مخلوق تجھ سے محبت کرے. بار الہ ہمیں اس محبت کا واسطہ, سب سے پہلے تو ہمیں توفیق دے کہ ہم تجھ سے اور تیرے پیاروں سے محبت کریں. اس محبت کا واسطہ کہ اس محبت کی وجہ سے ہماری جو غلطیاں ہوں, بے ادبیاں ہوں, معاف فرما دینا. رب العالمین اس محبت کا واسطہ کہ جو تیری ذات اپنی مخلوق سے رکھتی ہے, ہمیں اپنی مغفرتوں, اپنی رحمتوں, اپنی عنایتوں, اپنے فضل و کرم سے محروم نہ کرنا. اس مہینے میں تو اپنے بندوں پر کرم فرمائے گا, رحم فرمائے گا, وہ جو تیری اطاعت میں. تو ایک سوال,
من للآسین، گناہگاروں کا کون ہے؟ ہم تجھے التجا کرتے، ہمیں معاف فرما دینا، اس مہینے میں مغفرت فرما دینا، دعائیں قبول کر لینا، مومنین پر کرم فرما۔ دنیا اس وقت ساری دشمن ہو چکی ہے، ان دشمنوں کو ہمت نہ دے، توفیق نہ دے، مومنین کی جان، مال، عزت و عصمت کی حفاظت فرما، امت مسلموں پر کرم فرما، انسانوں پر رحم فرما۔ آپ نے معصوم نمائندے کا ظہور جلد فرما، خدا مند ہماری التجا قبول فرما۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔